आर सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर तड़ियां देते हैं और धमकियां देते हैं कि हम पूरी ऑपोजिशन को जेलों में मैं भेज दूंगा। यू आर नॉट ए डिक्टेटर। तुम तो सिर्फ कठपुतली हो, तुम्हारी तोरे तो कोई और हिला रहा है। जंग अभी जारी है, अभी हमें दायमी अमन की असल मंजिल पर पहुंचना है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। 2 रोज़ पहले तक लग रहा था कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और उनकी हुकूमत की मेगा करप्शन के ख़िलाफ़ पाकिस्तान में तहरीक या ड्राइव जो है वो नाकामी से दो चार है, और उसकी बुनियादी वजह ये थी कि नैब भरपूर काविशों के बाद रेफरेंसेस तो फाइल कर रही है, मगर नैब अदालतों में वहाँ पर उनकी हालत बहुत ही दगरगू नज़र आई थी। और उसकी कैफियत ये थी कि 1 साल के दौरान 11 मेगा करप्शन रेफरेंसेस फाइल हुए और अभी तक एक में भी फ़र्द जुर्म आयद नहीं हो सकी है। मगर परसों इस सिलसिले में तारीखी डेवलपमेंट हुई जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ज़रिए ये हुक्म जारी किया, तहरीरी हुक्म जारी किया कि नैब रेफरेंसेस की फौरी समाअत होनी चाहिए, तेज़ी से समाअत होनी चाहिए। और अब ये तमाम मामलात कानून के मुताबिक हो, कि कानून ये कहता है कि 1 महीने में फ़ैसले हों, लेकिन 3 महीनों के अंदर अब तमाम जारी नैब रेफरेंसेस की समाअत हो के फ़ैसले हो जाने चाहिए। अगर अदालतें कम हैं तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि हुकूमत 120 एहतसाब अदालतें कायम करे, मगर इन मामलात को हद तक पहुँचाए, वरना जिस रफ्तार से नैब के 1226 करप्शन के मेगा करप्शन के रेफरेंसेस चल रहे, 1 सदी तक इनका फ़ैसला नहीं हो पाएगा। चीफ जस्टिस साहब की ऑब्जर्वेशन 100% दुरुस्त थी, और इसका अंदाज़ा इस बात से लगा सकते हैं कि ज़बरदस्त काविशों से नैब ने पिछले 1 साल के दौरान 11 मेगा करप्शन रेफरेंसेस, जिनमें से अक्सर का ताल्लुक़ फेक बैंक अकाउंट, मनी लॉन्ड्रिंग केसेस से थे, दायर तो किए, मगर 1 साल गुजर जाने के बावजूद अभी तक एक में भी फ़र्द जुर्म आयद नहीं हो सकी है। और ये बहुत बड़े केसेस हैं जिन पर हुकूमत की, कौम की और नैब की सारी करप्शन ड्राइव का तमाम ये सुतून है उन तमाम उस करप्शन ड्राइव के ख़िलाफ़। इस वक्त नैब अदालत में 1226 रेफरेंसेस ज़ेर इल्तिवा हैं, और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का कहना है कि इन केसेस को निपटाने में नैब को शायद 1 सदी लग जाए। बात बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि मेगा करप्शन से मुताल्लिक़ 11 रेफरेंसेस जो नैब में फ़ाइल हैं, इनमें से कुछ मुकदमात को 8 माह, कुछ को 10 और कुछ को तो 1 साल तक हो चुका है। मगर हैरानी की बात यह है कि ताहाल इनमें से किसी एक भी रेफरेंस में फ़र्द जुर्म ही आयद नहीं हो सकी है। 11 रेफरेंसेस में साबिक़ सदर आसिफ अली जरदारी 4 में नामजद मुलजिम हैं। इनमें मेगा मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस, जिसमें जाली बैंक अकाउंट्स के जरिए 14 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का इल्ज़ाम ज़ेर तफ्तीश है। इस केस में आसिफ अली जरदारी के साथ इनकी हमशीरा फरियाल तालपुर भी नामजद हैं। पार्कलैंड प्रॉपर्टीज से मुतालिक 4 अरब रुपए के घपलों का रेफरेंस है। फिर हरीश एंड कंपनी रेफरेंस, जिसमें 1 अरब रुपए के फर्जी ठेकों का मामला ज़ेर तफ्तीश है। इसी के साथ तोशा खाना रेफरेंस, जिसमें 6 करोड़ की गाड़ियां औने पौने दामों हथिया लेने का मामला चल रहा है। तोशा खाना केस में साबिक़ वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी और नवाज शरीफ भी नामजद हैं। इसके अलावा गन्ने के काश्तकारों के लिए 3.5 अरब रुपए सब्सिडी में खुर्द बुर्द पर ओमनी ग्रुप के अनवर मजीद और इनके साथियों के खिलाफ रेफरेंस दायर है। मगर इसे मुल्ज़िमान के वकील की फनकारी कहिए, या नैब प्रोसिक्यूशन की कोताही, या फिर हमारे निज़ाम की कमज़ोरी कि 1 साल में अरबों रुपए के रेफरेंसेस में नामजद इन तमाम मुल्ज़िमान में से किसी एक पर फ़र्द जुर्म तक आयद नहीं हो सकी है। बहुत ही तशवीशनाक सूरत हाल है। हुकूमत का इस सिलसिले में क्या रद्द अमल है, इसके लिए बात करेंगे। वज़ीर आज़म के एहतसाब के हवाले से सबसे इम्पॉर्टेंट उनके मुशीर ख़ास जनाब बैरिस्टर शहजाद अकबर हमारे साथ मौजूद हैं, जो उनके मावन ख़ुसूसी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर शहजाद अकबर साहब। परसों सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बहुत अहम अहकाम जारी किए हैं नैब के तसाहुल में फंसे हुए तमाम रेफरेंसेस के हवाले से। हुकूमत में कितनी तशवीश थी इससे पहले, ये जो 1 साल हो गया है कई रेफरेंसेस को, और 11 रेफरेंसेस में एक में भी अभी तक चार्जेस तक फ्रेम नहीं हुए हैं किसी एहतसाब अदालत में। ये तो बिल्कुल रेसिपी फॉर डिज़ास्टर है। लग यही रहा है कि जैसे कि पहले होता रहा है, अगर इसी रफ्तार से ये मामला चलते तो 15 साल 20 साल न जाने कितने साल तक ये केस तो शायद आगे ही ना बढ़ पाते। जी कामरान साहब, बिल्कुल ये मैं समझता हूँ एक तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और स्पेशली चीफ जस्टिस साहब ने जो 2 दिन पहले अपने एक फैसला दिया है, और इसकी दोबारा हियरिंग भी शायद 1 हफ्ते बाद है,
جس میں انہوں نے نیب سے اور اٹارنی جنرل آف پاکستان دونوں سے یہ پوچھا ہے کہ تقریباً 120 کے قریب مزید یا 150 کے قریب کورٹس بڑھائی جائے، جس کی وجہ سے جتنے پینڈنگ ریفرنسز ہیں ختم ہوں۔ اس ایشو کے اوپر حکومت کو بالکل تشویش بھی تھی، اور ہم بارہا یہ چیز پبلکلی بھی بات کرتے رہے اور نیب کو بھی یہ اطلاع دیتے رہے اور کہتے رہے کہ اگر آپ اس کے لیے آپ کو پروسیکیوشن میں ہیلپ چاہیے، آپ کو زیادہ ریسورسز چاہیے، تو حکومت تو وہ مہیا کر سکتی ہے، بیکاز نیب اپنے قانون کے تحت ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے۔ عدالتوں کے اندر بھی یہی چیز تھی کہ حکومت پروپوز تو کر سکتی تھی، لیکن وہ عدلیہ کے مشاورت سے ہی ہونا تھا۔ تو یہ جو سپریم کورٹ نے اس وقت چیف جسٹس صاحب نے کیا ہے، یہ اس مسئلے کی حل کی طرف تو لے کے جائے گا، لیکن کامران صاحب اس میں صرف عدالتوں کے بڑھانے سے شاید کام حل نہ ہو سکے۔ بالکل عدالتوں کی تعداد بڑھائی جانی چاہیے، پینڈنگ ریفرنسز بہت زیادہ ہیں، لیکن جس طرح یہ فیک کیس کے اندر آپ نے ابھی پینڈنگ ریفرنسز کی بات کی، تو میں یہاں یہ بتاتا چلوں، اب اگر آپ اس کیسز میں دیکھ لیجئے تو ان سب کیسز کے اندر جو اس وقت چارج فریم نہ ہونے کی وجہ جو ہے میری نظر میں وہ آصف علی زرداری صاحب کا پیش نہ ہونا ہے۔ قانون کے اندر ریکوائرمنٹ ہے کہ جب چارج فریم ہونا ہے تو ملزم نے خود پیش ہونا ہے۔ آن ون پریٹیکسٹ اور دی ادر یہ پیش نہیں ہوتے۔ ابھی ان کی طرف سے ان کے وکیل پیش ہوئے تھے، اور پھر جب عدالت نے ان کے وارنٹس ایشو کر دیے تو انہوں نے اس آرڈر کو چیلنج کر دیا۔ جب آپ اس آرڈر کو چیلنج کر دیتے ہیں تو ایک اپیل کا پروسیس شروع ہو جاتا ہے۔ ہمیں میرا خیال ہے کچھ اس طرف سے یہ سوچنا پڑے گا کہ کس طرح سے یہ جو ڈیلیئنگ ٹیکٹکس ہوتے ہیں اس طرح کے امپورٹنٹ کیسز میں، ان کو ختم کیا جا سکے، کیونکہ جب تک یہ موجود رہے گا تو یہ چیزیں آگے نہیں چل سکیں گی۔ پھر کچھ کیسز ایسے ہوتے ہیں، جیسے انہی کیسز کو آپ لے لیجئے، تو اگر آپ یہ فیک اکاؤنٹس کے کیسز میں سے دیکھ لیں تو سب سے پہلے وہ ایک کمپنی ہے ان کی A1 انٹرنیشنل، اس کی بات کریں تو اس میں 69 یا 70 کے قریب وٹنسز ہیں۔ اب وہ تمام وٹنسز کو پروڈیوس کرنا اور ان کا پھر کراس ایگزامینیشن ہونا، وہ ایک ٹائم کنزیومنگ پروسیس ہے، اور اس کے اندر ڈیفینس ہمیشہ ڈیلیئنگ ٹیکٹکس کرتی ہے۔ کراس ایگزامینیشن جو کہ اس کا رائٹ ہے اس کو پرولونگ کرتی ہے۔ اگر آپ نواز شریف صاحب کے ریفرنس کو یاد کریں تو لیکن جو اس میں یہ فرمائیے گا شہزاد اکبر صاحب، یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں، اس سے پہلے بھی پوری تاریخ ہمارے سامنے ہے۔ نواز شریف صاحب نے جو ان کے احتساب بیورو نے کیسز داخل کیے تھے، 15 سال بعد 15 سال تک چلتے رہے، حکومت چینج ہو گئی، اور جو ملزمان تھے وہ صدر پاکستان بن گئے اور وزیر اعظم بن گئے، اس طرح کی کیفیت ہوئی۔ اس کے بعد ظاہر ہے کہ وہ کیسز ختم ہو گئے۔ تو تاریخ سے بھی آپ لوگ کچھ سبق نہیں سیکھ رہے، موجودہ حالات سے بھی سبق نہیں سیکھ رہے؟ آپ نے کہا 4 کیسز میں زرداری صاحب ملزم ہیں، وہ کیونکہ پیش ہی نہیں ہو رہے تو فرد جرم عائد نہیں ہو سکتی۔ 7 دوسرے کیسز ہیں، ان میں کیوں فرد جرم عائد نہیں ہو رہی؟ اور آفٹر آل لگ یہ رہا ہے کہ پورا نظام جو ہے، معاف کیجیے گا، لگ یہ رہا ہے کہ وہ ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھا ہوا ہے اور یہ منظر دیکھ رہا ہے۔ 1 سال گزر گیا، 2 سال گزر جائیں گے، 3 سال گزر جائیں گے، عمران خان نہیں رہے، آپ لوگ نہیں رہے، تو پھر یہ تو معاملہ پھر گیا نا۔ شاید یہی حکمت عملی بھی ہے۔ دیکھیے، میں کامران صاحب، نظام ہاتھ پہ تو ہاتھ دھرا نہیں بیٹھا ہوا۔ اگر آپ اس تحقیق کو دیکھیں تو نظام نے کروٹ تو لی ہے۔ اگر آپ فیک کیسز کو دیکھیے تو ماضی میں اس طرح کے کیسز بالکل دبا دیے جاتے تھے۔ اس حکومت کے دور میں جو تحقیقاتی ادارے ہیں ان کو وہ انڈیپینڈنس اور وہ سپورٹ ملی ہے کہ وہ ان کیسز کو پرسو کر رہے ہیں۔ جہاں پہ میں آپ سے ایگری کرتا ہوں وہ عدالتی نظام کے اندر جو تسائل ہے اس کے اوپر، اور اس میں بھی اگر آپ اس حکومت کی ایفرٹس کو دیکھ لیں تو حکومت کیپنگ مینٹین جو ہوتی ہے، انڈیپینڈنس ہے نیب کی، وہ مد نظر رکھتے ہوئے ان کے وسائل میں اضافہ، ہمارے معاشی نامساعد حالات ہونے کے باوجود ان کے مسائل میں اضافہ کیا گیا، ان کے وسائل میں اضافہ کیا گیا، ان کی تنخواہیں بڑھائی گئی، ان کو زیادہ پروسیکیوٹرز ہائر کرنے کے لیے بھی پیسے دیے گئے تاکہ ان کے پاس وہ ریسورس ہو کہ وہ ان کیسز کو آگے منطقی اندام تک لے کے جائیں۔ اور میرے خیال میں یہ سب سے بڑا پولیٹیکل کیپٹل پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا بھی ہے، کیونکہ ہم احتساب کا وعدہ کر کے عوام سے آئے ہیں، تو ہمارے تو یہ بہترین انٹرسٹ میں ہے کہ یہ تمام کیسز اپنے منطقی انجام کو پہنچیں، اور ہم اس وقت بڑے شکر گزار ہیں۔ بکاز دیکھیے، بہت ساری چیزیں جو حکومت کے اختیار میں نہیں ہوتی، عدلیہ کے ساتھ جو معاملہ ہے، عدالتوں میں بڑھانا ہے، زیادہ ججز لگانے ہیں، ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ کرنی ہے، یہ تو ہماری درخواست بارہا رہی ہے چیف جسٹس آف پاکستان سے، اور ہم بڑے مشکور ہیں کہ انہوں نے اس چیز کو ایڈریس کیا ہے۔ اور اب یہ آپ ہماری کے خواہش علم میں ہوگی، ہوگا نا، ہم ایک آبزرور کی حیثیت سے اب دیکھ رہے ہیں، اور میں اکثر پوچھتا رہتا ہوں، یہ بڑا امپورٹنٹ کیس ہے روشن سندھ کیس، جس میں مراد علی شاہ صاحب بھی نیب کے سامنے پیش ہوتے رہے ہیں۔
اس کیس کے مرکزی ملزم کے بارے میں پوچھ رہا تھا کہ کیا کیفیت ہے، تو جو نیب کے حکام ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ ہمیں بہت ضروری تحقیقات کرنی ہے شرجیل میمن سے، لیکن وہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے ان کی بیل ہو چکی ہے اور ہم اس بیل کو چیلنج نہیں کر سکتے سپریم کورٹ میں، کیونکہ 4 ماہ پہلے اس کے زبانی حکم نامہ جاری ہوا تھا لیکن ابھی تک اس کا تحریری حکم جاری نہیں ہوا ہے۔ کم از کم یہ مجھے نیب کے آفیشلز نے بتایا، اور انہوں نے کہا کہ 4 مہینے سے کیونکہ تحریری حکم جاری نہیں ہوا تو وہ اس کو چیلنج بھی نہیں کر سکتے ہیں۔ عجب معاملات ہیں جو کہ ہمیں تو سمجھ میں نہیں آتے۔ ٹھیک ہے عمر صاحب، میں اب اس اسپیسیفک کیس کے بارے میں اتنی میری فریش انفارمیشن نہیں ہے کیا اس میں تحریری حکم جاری ہوا ہے نہیں ہوا، لیکن اکثر اس قسم کی چیزوں کی وجہ سے چیزیں سلو ہو جاتی ہیں، کیسز سلو ہو جاتے ہیں، ریٹن آرڈر نہیں آتا، آپ اس کو اپیل نہیں کر سکتے۔ اب مثال کے طور پہ جو سندھ سے ریلیٹڈ کیسز اسلام آباد میں چل رہے ہیں، جب یہاں کی ٹیم نے تحقیق کرنی ہے اور ملزم تک رسائی حاصل نہ ہو تو یہ تو بڑی ایک گراؤنڈ ہے اس کی بیل کی کینسلیشن کے لیے، اگر وہ تعاون نہیں کر رہا اپنی انویسٹیگیشن کے اندر۔ تو یہ وہ مسائل ہیں جو تحقیقاتی اداروں کو بھی سامنے آتے ہیں، لیکن ابھی ہمیں انہی حالات کے اندر رہتے ہوئے اور انہی وسائل کے اندر رہتے ہوئے چیزوں کو آگے بڑھانا ہے۔ اس میں کچھ شاید ہمیں جو ہم گورنمنٹ کی طرف سے عرض بھی کرنا چاہیں گے کہ جہاں پہ ہم عدالتوں کو بڑھانے کی بات کر رہے ہیں، کچھ چیزوں میں کچھ کیسز کے اندر ہمیں یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ جہاں پہ بہت زیادہ وٹنسز ہوتے ہیں وہاں پہ بھی تھوڑا سا دیکھنا پڑے گا کہ کیا ان وٹنسز کی جو ٹیسٹمنی ریکارڈ کرنے کی چیز ہے اس کے اوپر بھی ہم جوڈیشری کے ساتھ مل کے کام کرنا چاہ رہے ہیں، کیونکہ جب یہ شہادتیں ریکارڈ ہوتی ہیں وہ سب سے ٹائم کنزیومنگ پروسیس ہوتا ہے، اور وہ کیسز جو پبلک چیٹنگ پبلک ایٹ لارج کے کیسز ہیں ان میں تو جو متاثرہ فریق ہوتا ہے یا وکٹمز ہوتے ہیں وہ کسی بھی اسکیم کے وہ سینکڑوں میں ہوتے ہیں۔ اب قانون کی ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ سب کی گواہی ریکارڈ ہونی ہے، پھر وہ کراس ایگزامینیشن بھی ہونا ہے، تو اگر وہ والے کیسز میں اپنی نظر کے سامنے رکھوں تو ہم ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ بھی کریں تو شاید 30 دنوں میں ختم نہ ہو سکے، تو اس میں تھوڑی سی لا ریفارمز کی بھی ضرورت ہے جس کے اندر ہمیں لازماً جوڈیشری کی سپورٹ چاہیے ہوگی، بیکاز وہ پروسیجر کے اندر کچھ بدلاؤ لانا پڑے گا۔ بہت شکریہ وزیر اعظم کے معاملے خصوصی بیرسٹر شہزاد اکبر ہمارے ساتھ موجود تھے۔ کمنٹ شب بریک، اس کے بعد آج کا ایک اور بہت اہم موضوع ہے، پچھلے کئی روز سے جاری ہے JIT رپورٹس، خاص طور پہ عزیر بلوچ کی JIT رپورٹ۔ یہ بات تو اہم ترین سرکاری حکام کنفرم کر چکے ہیں کہ وہ JIT رپورٹ جو دراصل علی زیدی نے جاری کی تھی، ابتدائی جو خیال تھا اس کے برعکس وہ نہ ہی من گھڑت ہے نہ ہی جعلی ہے۔ اس حوالے سے بہت اہم معلومات مزید سامنے آ رہی ہے۔ دوسری جانب حکومت سندھ کی JIT رپورٹ تھی جس میں عزیر بلوچ کے پیپلز پارٹی کے ساتھ یا پیپلز پارٹی کے بڑوں کے ساتھ کسی بھی تعلق کی کوئی خبر نہیں دی گئی تھی۔ اس موضوع میں بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ ایک بار پھر پاکستان کے سیاسی منظر نامے پر JIT کا ذکر ہے، چھائی ہوئی ہے JIT، اور اس بار ہے JIT عزیر بلوچ، کراچی کے بدنام زمانہ گینگسٹر، درجنوں قتل کی وارداتوں میں ملوث، لوٹ مار کے درجنوں واقعات میں ملوث۔ اس گینگسٹر کے حوالے سے ایک جو JIT بنی تھی اس کی گرفتاری کے بعد اس کی ایک شکل جو ہے وہ ظاہر کی حکومت سندھ نے، جس نے اپنی وزارت داخلہ کے ذریعے عزیر بلوچ کی JIT رپورٹ پبلک کی۔ یہ اس وقت ہوا جب اس کو چیلنج کیا تھا، حکومت سندھ کا مسلسل اصرار تھا کہ وہ اس JIT کو پبلک نہیں کرے گی۔ سندھ ہائی کورٹ میں اور پھر سندھ ہائی کورٹ کے بعد یہ سپریم کورٹ میں معاملہ پہنچ گیا تھا کہ اچانک حکومت سندھ نے فیصلہ کیا کہ وہ اس کو جاری کر دے گی، لیکن اسی دوران ایک JIT کا دوسرا حصہ وفاقی وزیر میری ٹائم جناب سید علی زیدی نے جاری کر دیا اسلام آباد میں، اور جس میں کہ وہ حصہ تو شامل نہیں تھا جو کہ حکومت سندھ نے جاری کیا، بلکہ اس میں عزیر بلوچ کی انٹیروگیشن کے حوالے سے وہ معاملات شامل تھے، جس میں تینوں انٹیلیجنس ایجنسی ISI MI IB اور رینجز کے انٹیلیجنس حکام کے سگنیچرز موجود تھے۔ یقیناً یہ بہت اہم معاملہ ہے، دو مختلف JIT کے مختلف حصے، انتہائی اہم مقتدر سرکاری ذرائع نے، اعلیٰ ترین سیکیورٹی ذرائع نے ہمیں کنفرم کیا ہے کہ وہ حصہ بھی جو کہ علی زیدی نے جاری کیا ہے JIT کا، وہ حصہ نہ وہ من گھڑت ہے اور نہ ہی وہ جعلی ہے۔ اس حصے کو خفیہ رکھنا مقصود تھا، اسی لیے وہ حصہ خفیہ ہے، اور وہ حصہ بھی جعلی نہیں ہے جو کہ حکومت سندھ نے جاری کیا ہے۔
اس حوالے سے یہ بھی بتایا گیا ہے کہ کیونکہ عزیر بلوچ کی باقاعدہ الگ سے تحقیقات ملٹری انٹیلیجنس سروسز نے کی تھی، جو کہ ان کی جاسوسی کے معاملے کے حوالے سے ان کی تحقیقات کر رہی تھی، جس کے بعد ان پر فوجی عدالت میں جاسوسی کے الزام میں مقدمہ چلا، سزا ہوئی، اور اس دوران بھی عزیر بلوچ نے بہت سارے انکشافات کیے جو کہ ملٹری انٹیلیجنس سروسز کے پاس موجود ہیں۔ اس پوری صورتحال میں گو کہ حکومت سندھ یہ کہتی رہی ہے کہ جو علی زیدی کی جے آئی ٹی رپورٹ کا حصہ جو سامنے آیا ہے وہ من گھڑت ہے یا جعلی ہے، لیکن جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اعلیٰ ترین سرکاری ذرائع کہتے ہیں کہ یہ بات بالکل درست نہیں ہے، اور کل اس کی مزید تصدیق کی اس وقت جب کہ لیاری میں بھرپور سیکیورٹی آپریشن جاری تھا۔ اس کی سربراہی کر رہے تھے سندھ رینجرز کی جانب سے بریگیڈیئر باسط، جو کہ اب ریٹائرڈ ہو گئے ہیں، لیکن کل انہوں نے ایک ٹیلی ویژن انٹرویو میں ان تمام باتوں کی کنفرمیشن کی جو کہ اس جے آئی ٹی رپورٹ میں موجود تھی جسے علی زیدی نے جاری کیا۔ سیاسی لوگ سرکردہ بشمول وزیر اعلیٰ فریال تالپور وغیرہ عزیر بلوچ کے گھر پہ جایا کرتے ہوتے تھے اور بھی عشائیے جو ہم میں شرکت کرتے تھے۔ 2013 کے آپریشن جب آغاز کیا گیا تو عزیر پاکستان سے کیسے بھاگ گیا، کچھ سیاسی لوگ اس کو تحفظ فراہم کر رہے تھے۔ عزیر بلوچ نے خود تسلیم کیا کہ وہ انتظامی افسران اور پولیس افسران کی تقرریاں اور تبادلے کرواتا تھا۔ سیاسی بیکنگ کے بغیر وہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ پیپلز امن کمیٹی کی اسپوکس پرسن تھی ثانیہ ناز، وہ ایم پی اے بنی۔ 2012 میں آپریشن کے دوران سندھ رینجرز کا ایک آفیسر تھا ڈی ایس آر حنیف، وہ گینگسٹر کے خلاف ایک آپریشن کے دوران شہید ہو گیا۔ جو گینگسٹرز اس کے اندر مارے گئے تھے ان کی میتیں قادر پٹیل اور مختلف جو سیاسی لوگ تھے لیاری کے، یہ رکھ کے انہوں نے نٹی جٹی پل کو جو ہے بند کر دیا تھا۔ 2013 میں ایک اور گینگسٹر تھا ثاقب باکسر اس کا نام تھا، جس کے خلاف 7 قتل کی ایف آئی آر درج تھی۔ ایک آپریشن کے دوران یہ ثاقب باکسر مارا گیا۔ یہی قادر پٹیل صاحب ایک پوری ریلی لے کے آئے لیاری سے اور سندھ رینجرز کا باقاعدہ انہوں نے محاصرہ کیا تھا ریڈ زون کے اندر۔ تو اس سے بڑی اور کون سی شواہد ہو سکتے ہیں کہ پولیٹیکل بیکنگ نہیں تھی ان کو؟ تمام کالعدم تنظیموں کے لوگ لیاری گینگ وار سے منسلک ہو جاتے تھے تاکہ ان کو پیپلز پارٹی کی سپورٹ یا بیکنگ حاصل ہو جائے یا وہ اہم رہتے تھے، اس کے بغیر ان کو ادھر ریفیوج مل۔ بریگیڈیئر ریٹائرڈ باسط شجاع سندھ رینجرز کی اس حصے کی قیادت کر رہے تھے جس نے لیاری آپریشن میں بھرپور حصہ لیا تھا اور اس کی انہوں نے قیادت کی تھی۔ کل وفاقی وزیر علی زیدی نے کہا کہ ان کے الزامات کو پوری وفاقی حکومت کی سپورٹ اور بیکنگ حاصل ہے۔ اس حوالے سے وفاقی حکومت کو کیا کچھ کرنا ہے، وزیر اعظم کی سربراہی میں اس سلسلے میں متعدد اجلاس ہوئے ہیں اور وفاقی ایکشن جلد سامنے آئے گا۔ اس پوری صورتحال جے آئی ٹی اور اس کے کس انداز سے یہ چیزیں سامنے آتی ہیں، اس کی قانونی اور غیر قانونی اور جو پوشیدہ معاملات ہوتے ہیں، سیکیورٹی معاملات ہوتے ہیں، ان تمام کا جائزہ لیں گے۔ پاکستان پولیس سروس کے انتہائی معتبر سینئر ریٹائرڈ آفیسر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ انٹیلیجنس بیورو کی بھی سربراہی کی، سندھ پولیس کے بھی آئی جی رہ چکے ہیں، فیڈرل ٹیکس امبوڈسمن بھی رہ چکے ہیں، محترم ڈاکٹر شعیب سڈل ہمارے ساتھ ہیں۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ کے سامنے یہ پورا قضیہ ہے، سامنے آ رہا ہے۔ ایک ہی ملزم کی ایک جے آئی ٹی رپورٹ کا ایک حصہ حکومت سندھ نے جاری کر دیا، ایک حصہ جو ہے وہ وفاقی کابینہ کے ایک وزیر نے جاری کر دیا، ان کو کہا کہ انہیں وہ پرائیویٹلی ملا تھا، اور گورنمنٹ ایجنسیز جو ہیں، فیڈرل ایجنسیز جو ہیں، وہ یہ نہیں کہہ رہی کہ یہ اس کو ڈسون بھی نہیں کر رہی اور یہ بھی نہیں کہہ رہی کہ یہ جعلی معاملہ ہے۔ کچھ عجب سی صورتحال لگ رہی ہے۔ آپ کس نتیجے میں پہنچ رہے ہیں؟ مجھے پتہ ہے کہ آپ کی اس کی ڈائریکٹ کوئی معلومات نہیں ہے، لیکن تجربہ کیا کہتا ہے آپ کا؟ جی تھینک یو کامران صاحب۔ ایک تو یہ ہے کہ میں نے جو ان سرکولیشن ہیں وہ جے آئی ٹی کے دونوں پارٹس وہ دیکھے ہیں، اور ایک پہ 6 کے دستخط ہیں اور ایک پہ 4 کے ہیں۔ اب یہ جو سیکنڈ پارٹ ہے اس پہ 4 کے ہیں اور اوپر 2 خانے خالی ہیں چونکہ وہ دونوں پولیس آفیسرز ہیں۔ اب یہ سارا ایشو جو ہے وہ وہی ہے جو ہم کئی سالوں سے اب ڈسکس کر رہے ہیں کہ اگر پولیس جو ہے وہ پولیٹیسائزڈ ہوگی اور ہماری پالیٹکس جو ہے وہ کرمنلائزڈ ہوگی تو پولیس والے دستخط کرنے سے نیچرلی گھبرائیں گے، کیونکہ انہوں نے اسی گورنمنٹ کے انڈر کام کرنا ہے۔ تو یہی اس میں ہوا ہے، ادروائز وہ دونوں پارٹس جو ہیں وہ صحیح ہیں اور دونوں جو ہیں وہ ایک ہی ڈیٹ پہ لکھے بھی گئے ہیں۔ اور بہرحال خان صاحب اس میں یہ ہے کہ یہ سیم ٹائم کسٹڈی میں جب یہ عزیر بلوچ تھے اور
164 की स्टेटमेंट जिसको जुडिशल कन्फेशन हम कहते हैं वो भी हुई है। सो और उसमें भी वही बातें हैं जो कि ये पार्ट 2 JIT जो है जिसको सिंध गवर्नमेंट डिसोन कर रही है, मेरे ख्याल में ये नहीं करना चाहिए था। बेहतर ये था कि चूँकि उसमें ये लिखा हुआ है कि भाई इसमें पॉलिटिकल फिगर्स जो हैं उनके नाम हैं और मे भी इसमें मज़ीद इन्वेस्टिगेशन करने की ज़रूरत है, तो वो इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए थी और इस बात को डिसओन करने की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि ये डिसओन हो नहीं सकेगी। और कल को कोई सुप्रीम कोर्ट में जाएगा या कोई और इस तरह से, वैसे भी एथिकली भी कोई मुनासिब बात नहीं है कि एक पार्ट जो है उसको ठीक है, एक पार्ट अगर डॉक्टर साहब इसमें तो डॉक्टर साहब इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जो जैसे कि आपने फरमाया कि जुडिशल कन्फेशन 164 का स्टेटमेंट, ये JIT की रिपोर्ट है, जैसे कि आपने खुद अर्ज़ किया कि 2 पुलिस ऑफिसर्स हैं, सिंध पुलिस में वो नौकरी करते हैं, वो कैसे उसको साइन करते हैं, उन्होंने नहीं किया। फिर उसके साथ अनगिनत वीडियोज़ हैं, फुटेजेस हैं, गुफ्तगू है उज़ैर बलोच की, ये टॉप PPP की पॉलिटिकल लीडरशिप उसको विज़िट कर रही है, फिर उनका इंटरेक्शन है, फिर उसका जो तमाम असर है वो तमाम लोगों के सामने मौजूद है। मगर उसके बावजूद भी इस तरह से इसको न सिर्फ डिनाई कर दिया गया है बल्कि उसको बिल्कुल बिल्डोज़ करने की कोशिश की जा रही है। और रियासत अभी तक इस पूरे मामले पे, जो कि हमारी पूरी रियासत है, हमें बताया गया कि वो एक्शन कर रहे हैं, सोचेंगे जो कुछ है वो हो रहा है, मगर ये भी तो बड़ी अजीब व गरीब बात है कि इतनी दीदा दिलेरी से आप ये सारी चीज़ों को डिनाई कर दें। बस ये इसका सलूशन जो है ना वो एक ही है कि हम लॉ इन्फोर्समेंट जो है उसको इंडिपेंडेंट करें, उसको ताकि वो फेयरली और इफ़ेक्टिवली और इन अ पॉलिटिकल न्यूट्रल वे वो काम कर सकें और लोगों का, आम लोगों का इन हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ पे एतमाद हो। अदरवाइज़ अगर आपने बतौर सॉर्ट ऑफ मर्सनरीज काम करना है कि गवर्नमेंट ऑफ द डे जो कहे वो कर लो और जिसको कहा अंदर कर दो, जिसको कहा बाहर कर दो। और अब ख़ास तौर पे ये जो बल्दिया वाला किस्सा है, पहली जो इन्वेस्टिगेशन है आपने वो देखी होगी, यू नो इट्स सच अ ह्यूज स्कैंडल कि आप बजाय इसके कि जो असल मुल्ज़म हैं उनकी तरफ जाएं, आप उल्टा जो मुद्दई हैं उनको ही हैरस करना शुरू हो गए और उनको मुल्ज़म बना दिया और जो मुल्ज़म है उनको मुद्दई बना छोड़ा। तो यही वजह है ना डॉक्टर साहब के, यही वजह है ना कि ये जो पॉलिटिकल लीडरशिप होती है उसकी ख्वाहिश होती है कि IG मेरी मर्ज़ी का हो और फिर वो मेरी मर्ज़ी का IG जो है वो मेरे मर्ज़ी के DIGs लगाए और फिर मेरी मर्ज़ी के SSPs, DSPs, SHO और हत्ता के हेड मॉरल भी पॉलिटिकल लीडरशिप की मर्ज़ी के लगे। इस किस्म का निज़ाम चलाना होता है, तो इसीलिए चाहते हैं कि जी कि जो IGs हो वो 100% हमारी मंशा और मर्ज़ी के हों और फिर वो मिल भी जाते हैं बदकिस्मती से। देखें, जब तक आपका ये निज़ाम नहीं बदलेगा, और इसको हमने बदलने की कोशिश की, क्योंकि इसमें एक जो फंडामेंटल चेंज ना सिर्फ लाने की ज़रूरत है बल्कि उसको फिर प्रैक्टिकली इंश्योर करने की ज़रूरत है। वो ये है कि SHO से लेके ऊपर IG तक जितने लोग हैं इनकी फ़िक्स टेन्योर हो। फ़िक्स टेन्योर डजंट मीन कि जी आप उस टेन्योर के दौरान उनको नहीं हटा सकते। अगर उन्होंने कोई ऐसा सीरियस मिसकंडक्ट किया है या और कोई गुड रीज़न्स हैं तो आफ्टर गिविंग प्रॉपर अपॉर्चुनिटी टू दोज ऑफिसर्स वो आप कर सकते हैं। लेकिन ये कि जी आप शाम को आपका कोई मामूली से कोई इशू हुआ है और सुबह आप अखबार में पढ़ लें कि जी आपका तो तबादला हो चुका है, यू नो एज लॉन्ग एज दिस विल कंटिन्यू, हम इस तरह की जो स्कैंडलस सिचुएशंस हैं और जो हमारी नेशनली सोशल डिसऑर्डर का बायस नहीं बन रही बल्कि इंटरनेशनली हमारी बहुत ख्वारी हो रही है इसमें। और आप ये देखें कि ये तो आम लोगों के साथ है ना पुलिसिंग, और जब आपने फंडामेंटल राइट्स वगैरह इन्फोर्स करने हैं कि जिसमें आपने माइनॉरिटीज़ को भी ट्रीट करना है इक्वली, और तो कैसे मुमकिन है?
सो इट्स आई थिंक हाई टाइम के हम बैठें और सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ को बैठ के इसको सोचना चाहिए कि भाई इसका हल क्या है। और ये कभी नहीं अब ज़्यादा देर चल सकेगा कि आप अपनी मर्ज़ी के आईजी लगा लो, मर्ज़ी के एसएचओ लगा लो, मर्ज़ी के डीएसपी लगा लो। जब भर्तियां करने लगें तो वो भी अपनी मर्ज़ी के लोग भर्ती कर लो, और बेशक वो इम्तहानों में फ़ेल हो जाएं तब भी उनको चलाए रखो। ये बिल्कुल एक मजाक बन गया हुआ है। और आप भी कोशिश कर रहे हैं, हम भी लगे हुए हैं इस मामले में कि इन इश्यूज़ को रेज़ होते रहना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर शोएब सडल, साबिक सरबरा आईबी, साबिक आईजी पुलिस हमारे साथ मौजूद थे। और आपने सुना, उन्होंने कहा कि कोई शक नहीं है कि वो रिपोर्ट JIT रिपोर्ट जो अली जैदी ने जारी की वो दरअसल हकीकी रिपोर्ट है, उसी JIT का हिस्सा है जिसने वो रिपोर्ट जारी की थी जिसका जो कि सिंध पुलिस ने दिखाई है। उन्होंने कहा कि उज़ैर बलोच का जुडिशल कन्फेशन यानी कि 164 का बयान भी वही है जो दूसरी JIT का हिस्सा है। इसमें कोई शक नहीं है कि ये सब हकीकत पर ही मबनी है। कमर्शियल ब्रेक, इस दौरान आप न्यूज़ हेडलाइन देखें, जिसके बाद हम अपने प्रोग्राम के बाकी हिस्से के साथ आते हैं। हर लिहाज से आज एक बहुत बड़ी तारीखी डेवलपमेंट है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने आज पाकिस्तान की तारीख के सबसे बड़े तामीराती पैकेज का ऐलान किया है। इससे पहले बहुत ही तारीखी, बहुत ही बड़ा कंस्ट्रक्शन पैकेज वो दे चुके हैं, मगर आज के तामीराती पैकेज के ज़रिए, जिसके ज़रिए मुल्क में घरों को बनाने के लिए, फ्लैट्स बनाने के लिए, तामीरात को एक नए रुख पे आगे बढ़ाने के लिए पहली बार हुकूमत पाकिस्तान ने और पाकिस्तान के बैंकों ने फ़ैसला किया है कि पाकिस्तान में तामीराती सनत को, पाकिस्तान में घरों की बनाने के लिए हाउसिंग फाइनेंस कायम किया जाएगा। हाउसिंग फाइनेंस प्रोवाइड की जाएगी जो कि इससे पहले कभी नहीं की गई, और वो भी इस अंदाज से इतने बड़े पैमाने पे जिसकी कोई मिसाल पाकिस्तान में मौजूद नहीं है, और वो भी इंतहाई कम शरह पे। और इसमें इसकी सबसे अहमियत की बात यह है कि इंतहाई छोटे घरों के लिए, तकरीबन 150 गज़ के घरों के लिए आपको जो कर्ज़ा मिलेगा, बैंकों से कर्ज़ा मिलेगा, वो सिर्फ 5% शरह पे आपको मिल जाएगा। 5% पे आपको कर्ज़ा अवेलेबल होगा, और उसके लिए इस्लामी जो प्रोडक्ट्स हैं वो भी अवेलेबल होंगी, यानी कि जो शरिया फाइनेंसिंग चाहते हैं उनको शरिया फाइनेंसिंग भी मिल जाएगी। इसके अलावा जो इससे बड़े घर होंगे या फ्लैट्स होंगे, वो उसके लिए बैंक 7% पर शरह पर कर्ज़े देंगे। और यकीनन ये भी एक बड़ी डेवलपमेंट है। छोटे घरों के लिए तकरीबन 30 लाख रुपए की फ़ाइनेंसिंग अवेलेबल होगी, उससे बड़े घरों के लिए 50 लाख रुपए की फ़ाइनेंसिंग अवेलेबल होगी। और इस तरह से पाबंद किया गया है पाकिस्तान के कमर्शियल बैंक्स को, और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने ये किया है। वज़ीर-ए-आज़म ने बराह रास्त खुद इसमें दिलचस्पी ली है, जिसके ज़रिए अब पाकिस्तान के तमाम बैंक अपने कैपिटल का 5% तामीराती सरगर्मियों में लगाएंगे, हाउसिंग फाइनेंस में लगाएंगे, और इस तरह से अगले साल भर के लिए तकरीबन 330 अरब रुपए अवेलेबल होंगे इन तामीराती सरगर्मियों के हवाले से। हर लिहाज से गेम चेंजर है, बहुत बड़ी डेवलपमेंट है जिसका ऐलान आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने किया। नया पाकिस्तान हाउसिंग के लिए 30 अरब रुपए की सब्सिडी दी है। बैंकों से जब जो लोग जाके कर्जे लेंगे तो उस कर्जे के ऊपर जो 5 मरले का घर होगा उसके ऊपर गवर्नमेंट सब्सिडाइज करेगी जो इंटरेस्ट है, जो सूद देना है, वो सिर्फ 5 मरले के घर पे सिर्फ 5% सूद देना पड़ेगा। 10 मरले के घर के लिए 7% सूद देना पड़ेगा, बाकी गवर्नमेंट सब्सिडाइज करेगी ताकि लोगों के लिए आसानी हो जाए। और ये हर के लिए, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए बैंकों को खास हमने ताकीद की है कि 5% आपने अपना जो टोटल पोर्टफोलियो है वो सिर्फ कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को दे। ये 330 अरब रुपया बनता है, तो 330 अरब रुपया कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए रखा जाएगा। जो सोर्स ऑफ इन्वेस्टमेंट है, जो भी इन्वेस्टमेंट करेगा कंस्ट्रक्शन में, जो भी खरीदेगा, उससे पूछा नहीं जाएगा कि उसके ये फंड्स किधर से आए हैं। और आपने देखा कि बहुत इंपॉर्टेंट वज़ीर-ए-आज़म ने यह भी कहा है कि जिन लोगों के पास इनिशियल भी सरमायाकारी के पैसे नहीं हैं, हुकूमत ने 30 अरब रुपए रख दिए हैं, और वो जो इनिशियल पेमेंट होगी उसकी सब्सिडी हुकूमत देगी, और इस तरह से ये 330 अरब रुपए जो है वो डिप्लॉय हो सकेंगे। और ये बहुत ही बड़ी डेवलपमेंट है। इसके साथ ही क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म हुकूमत जानती है कि सूबों के अंदर NOCs के मामले, अप्रूवल्स के मामले, इंतहाई करप्ट निज़ाम है जो कि मौजूद है, और यकीनन सिंध में हम हैं, हमें अच्छी तरह से मालूम है कि यहाँ पे किस तरह से अरबों डॉलर की करप्शन जमा की गई है पिछले 30-40 साल के दौरान। लेकिन उन अप्रूवल्स को भी अब सामने रखा गया है। सूबों से इस बात की यकीन दहानी हासिल की गई है कि 1 विंडो ऑपरेशन होगा। ये गरीब लोगों के लिए या आम लोगों के लिए अप्रूवल्स में कोई मसाइल नहीं होंगे, इन प्रोजेक्ट्स में कोई मसाइल नहीं होंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने आज उसका भी जिक्र किया। हमें पता है कि इसमें
रुकावटें आएंगी, मुश्किलें आएंगी। लिहाजा इस कमेटी का, नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी का एक ही काम होगा, जो जो उनको रुकावटें आती हैं, जो लोग खरीदेंगे वो कम की जाए। तो ये कोऑर्डिनेट करती रहेगी मुसलसल कि इसके अंदर हर किस्म की रुकावटें हम दूर करें। हमने ये फैसला किया है सारे सूबों के साथ मिलके, ये जो NOCs हैं, जो हर जगह लोगों को भागा फिरना पड़ता है NOCs के लिए, वो हमने बहुत कम कर दिए, 1 विंडो ऑपरेशन कर दिए। हर सूबा 1 विंडो ऑपरेशन कर रहा है। एक पोर्टल होगा, उसके ऊपर वो जाएंगे, यानी इंसानों के पास नहीं जाना पड़ेगा, वेबसाइट पे जाएंगे और उधर जाके उनके सारे मसले हल होंगे घर बैठे बैठे। फिर टाइम लिमिट होगा अप्रूवल्स का, मुख्तलिफ जगह पे कहीं 30 दिन है, कहीं, यानी हर अप्रूवल का टाइम लिमिट दे दिया। अगर तब तक अप्रूवल नहीं मिलेगी तो वो लोग काम शुरू कर सकते हैं। फिर हमने टैक्सेस रिड्यूस कर दिए, प्रोविंसेस के टैक्सेस थे। तो ये जो कमेटी बैठेगी, जिसको मैं प्रिजाइड करूंगा और हर हफ्ते इसकी मीटिंग लूंगा, ये कमेटी मुसलसल हर रोज अब ये रुकावटें दूर करती रहेगी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए भी, और फिर देखती रहेगी सूबों से कि क्या क्या मसले आ रहे हैं। बहुत अहम बात वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने याद दिलाई कि कोरोना की वजह से, बैनुल-अक़वामी कम्यूनिटी की वजह से, यानी कि IMF की वजह से पाकिस्तान को छूट मिली है कि इस कंस्ट्रक्शन पैकेज के लिए, इस तामीराती पैकेज के लिए 31 दिसंबर तक हर तरह की सरमायाकारी नो क्वेश्चन आस्क्ड होगी, इस पर कोई सवाल नहीं पूछा जाएगा। एक एमनेस्टी जो है वो अवेलेबल है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने याद दिलाया कि ये सुनहरी मौका है, आखिरी मौका है, और यकीनन ये इस कंस्ट्रक्शन पैकेज को तामीराती जो माहौल बनाना चाहते हैं उसके लिए एक बहुत बड़ी सहूलत दी गई है कि इसकी तमाम सरमायाकारी पे किसी किस्म का कोई सवाल नहीं पूछा जाएगा। हमारी इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस हैं, उसके लिए हमें सिर्फ 31 दिसंबर तक हमें टाइम मिला है। हमें जकड़ा हुआ है फैटफ पे और जो कंडीशंस लगाई हुई हैं पाकिस्तान पे, उनसे हमें सिर्फ इस वक्त 31 दिसंबर तक टाइम मिला है। इसलिए ये ज़रूरी बताना है कि मैं चाहता हूँ कि आज सारी हमारी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री ये समझ ले कि ये टाइम है, ये मौका है। ये 31 दिसंबर के पास आपके पास ये मौका नहीं रहेगा। कई चीज़ें, कई फिर भी रहेंगी, लेकिन कई चीज़ें हम नहीं कर सकेंगे। ये सिर्फ इसी साल के लिए है, और ये हमें सिर्फ इसलिए मिली है क्योंकि कोरोना की वजह से, नहीं तो हमारे इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस है, ये हमें नहीं मिली थी परमिशन। इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि इसका फ़ायदा पूरी तरह उठाएं, क्योंकि 31 दिसंबर के बाद फिर जो हमारे इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस हैं वो फिर हमारे ऊपर लागू हो जाएंगी, और फिर ये आपको विंडो नहीं मिलेगी। इसमें कोई शक नहीं है कि हमें 100% क्रेडिट देना पड़ेगा वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान को। सर तोड़ उन्होंने कोशिश की पिछले पूरे 1 साल से। मैं समझता हूँ कि रोज़ाना की बुनियाद पर वो इसको फॉलो अप कर रहे थे। पाकिस्तान के बैंकों को, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को, पूरे निज़ाम को, FBR को, बैनुल-अक़वामी क़ुव्वतों को, IMF को, हर एक के साथ बराह रास्त वज़ीर-ए-आज़म ने खुद डील किया, तमाम मसाइल को हल किया है। और जैसा कि अभी आपने सुना, वो कह रहे थे कि हर हफ्ते वो इसकी प्रोग्रेस का भी जायज़ा लेंगे। वो अच्छी तरह से समझते हैं, हम और आपको भी पता है कि अगर पाकिस्तान में तामीरात की इंडस्ट्री चल पड़ी तो पाकिस्तान की मईशत का रंग बदल जाएगा। ये गेम चेंजर साबित हो सकती है हर लिहाज से। हमने देखा कि हालिया दिनों में कोरोना से निपटने के लिए जो NCOC बनाया गया था, नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर, उसी की तर्ज पे अब वो कहते हैं कि वो हाउसिंग के लिए भी एक NCOC बनाने के लिए जा रहे हैं, और इसका वो खुद उसकी वो निगरानी भी करेंगे, और इसको डे टू डे बेसिस में इस पूरे इंतहाई अहम कौमी मिशन में वज़ीर-ए-आज़म के मुसलसल जो सपोर्ट हासिल हुई है, जो सिस्टम उन्होंने बनाया, उसकी सरबराही कर रहे हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अनवर अली हैदर, जो पाकिस्तानी फ़ौज के रिटायर्ड एडिशनल जनरल भी हैं और बहुत ही मायनाज ऑफिसर। इसके अलावा पाक फ़ौज के सर्विंग ऑफिसर, जिनमें एक जनरल ऑफिसर भी शामिल है, वो इस टीम का हिस्सा है। यकीनन ये पूरा कौमी मिशन है जो कि इस वक्त अनफोल्ड किया गया है, और हम ये समझते हैं कि ये पाकिस्तान की तरक्की के लिए एक नए रास्ते का तयन हो सकता है। इसमें पाकिस्तान के तमाम स्टेक होल्डर्स ने, तमाम वो लोगों ने जिनको कि इस पूरे मामले की तजुर्बाकारी थी, वो मुसलसल हुकूमत की मावनत करते रहे। इनमें से 2 अहम शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं बैंकारी के हवाले से, क्योंकि पाकिस्तान में पहली बार इस लेवल की हाउसिंग फाइनेंस बैंकों से अरेंज की गई है। उसमें बड़ा ताउन किया। जनाब शौकत तरीन हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान के नामवर बैंकार हैं, साबिक वज़ीर ख़ज़ाना, और हमारे साथ मौजूद हैं जनाब हसन बख्शी, जो कि साबिक चेयरमैन हैं आबाद के, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के हवाले से बहुत तवील तजुर्बा रखते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया शौकत तरीन साहब। बताइएगा क्या सिग्निफिकेंस है इस बात की, पाकिस्तान की तारीख में इस अंदाज की हाउसिंग फाइनेंस बैंकों ने एग्री नहीं की है, इस लेवल की और इस क्वांटम की। बहुत ही मैसिव अपेरेंटली ये एक्सरसाइज लग रही है। शुक्रिया आप खान साहब। देखिए जी, पहली बात तो यह है कि प्राइम मिनिस्टर ने तो कह ही दिया है, लेकिन मैं भी आपको बता देता हूँ कि दुनिया के बीच में जो हाउसिंग है या हाउसिंग स्टार्ट्स हैं
وہ یہ تعین کرتے ہیں کہ اکانومی گرو کر رہی ہے یا نہیں کر رہی. امریکہ میں ان کو ہاؤسنگ سٹارٹس کہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہاؤسنگ سٹارٹ جو ہیں وہ پازیٹیو ہیں, اکانومی گرو کر. انفارچونیٹلی ہمارے ملک کے بیچ میں یہ کنسٹرکشن اور ہاؤسنگ جو ہے وہ بالکل ہی ایگزسٹ نہیں کرتا, اور اکانومی کا 0.25% ہے, اور یہ انڈیا میں 10% ہے, بینک مطلب تھائی لینڈ کے بیچ میں کوئی 26% ہے, ملیشیا میں 36 ہے, اور یہ کوریا وغیرہ کے بیچ میں تو اپنی جی ڈی پی سے بھی زیادہ ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم تو اس میں اس جو ایکٹیویٹی سے محروم ہو گئے. اب جو یہ کنسٹرکشن اور ہاؤسنگ انڈسٹری ہے یہ 40 سے 42 انڈسٹریز کو کھڑا کر دیتی ہے. کیل بنانے والے, سیمنٹ, اینٹ بنانے والے, دروازے والے وغیرہ سارا. تو اس کا ایک ملٹیپل افیکٹ ہے اس پوری اکانومی. اچھا یہ کیوں نہیں ہو رہا تھا؟ اس لیے نہیں ہو رہا تھا کہ فور کلوجر لا نہیں تھے, جو آج پرائم منسٹر نے بھی کہا. فور کلوجر لا کا مطلب ہے کہ جو وہ لا نہیں ہے جس میں اگر ایک بندہ ڈیفالٹ کرے تو وہ اس کی ریپوزیشن بینک کر سکتے. تو بینک اس میں پارٹیسپیٹ نہیں کرتے. تو بینک پارٹیسپیٹ نہیں کرتے تھے, لوگ اپنے اثاثے جو بیچ کے اپنے گھر بناتے. تو اب اگر انہوں نے, اس حکومت نے, اسپیشلی پرائم منسٹر نے بہت محنت کر کے, یہ کورٹ میں پھنسا ہوا تھا اور وہ انہوں نے وہ فور کلوجر لا ٹھیک کیا ہے. اور اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو چھوٹے گھر ہیں اور درمیانے گھر ہیں اس کے اوپر وہ سبسڈی بھی دیں گے. یہ 2 ایریاز تھے جو کہ اس وقت رکاوٹ پیش کر رہے تھے. ان دونوں کی ہونے کی وجہ سے تنویر صاحب اس میں جو بینکس ہیں, اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی نگرانی میں انہوں نے اب فیصلہ کیا ہے کہ وہ اپنا 5% پورٹ فولیو جو ہے وہ ہاؤسنگ فائنینس میں دیں گے, جس کا مطلب لگ بھگ 330 ارب روپے جو ہے وہ استعمال ہوں گے. اور اس کی بھی اب بینکوں پر پابندی ہے کہ اس کو وہ اسپینڈ کریں, یہ لینڈ کریں, 1.5 سال کے اندر ہی یہ ہونا ہے نا, ورنہ یہ پیسے روکے رہے 7 سال بھی نہ ڈسبرس ہو تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہے. ہم صاحب آپ تو رک رہے ہیں 330 ارب پہ. دیکھیں جی, پہلی بات تو یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس پرائم منسٹر نے, اس حکومت نے کہا ہے کہ چھوٹا گھر جو ہے, لاکھ گھر تو بنے گا اس کے لیے 30 ارب روپے کی سبسڈی. جس کا مطلب ہے ان کا کاسٹ اتنی کم ہوگی. اور پھر انہوں نے کہا ہے کہ اگر 5 مرلے کا گھر ہوگا تو اس پہ 5% ہوگا, اور اگر 10 مرلے کا گھر ہوگا تو وہ اس کے اوپر 7% ہوگا. تو اس کا مطلب ہے انہوں نے جو اس کے اوپر جو ایک قسم کا مارک اپ ہے وہ بھی کم کر دیا. تو یہ تو ہوگا ہی ہوگا, یہ دیٹ بائی اٹ سیلف جو ہے وہ کافی بڑا اماؤنٹ ہے. لیکن انہوں نے جو دروازہ کھولا ہے وہ بینکوں کے لیے یہ کھولا ہے کہ بھائی اب آپ کا پیسہ سیکیور ہے, اب آپ ان کو جب پیسے دے دیں گے تو فور کلوجر لا بھی آپ کے پاس ہے. تو میں تو ایکسپیکٹ کر رہا ہوں کہ یہ جو 5% ہے, یہ 5% صرف خان صاحب لو انکم والوں کے لیے ہے. وہ لو انکم والوں کے لیے 5% کہہ رہے ہیں. 330 ارب روپے صرف لو, جس کا مطلب ہے وہ گھر جو 15 سے 25 لاکھ والے ہیں. باقی جو گھر ہیں اس کے اوپر اسکائی از دا لمٹ, بیکاز اس وقت بینکوں کے پاس بہت لیکوڈیٹی پڑی ہے. اور اگر ان کو کہا گیا کہ یہ بھائی, اور اس پہ زور لگانا پڑے گا اسٹیٹ بینک کو بھی اور بار بار کہ بھائی بینکس آپ یہ گورنمنٹ کی سیکیورٹیز میں پیسے مت ڈالیں, اب یہ سیکیورڈ کریڈٹ ہے جس میں آپ کو زیادہ پیسے ملتے ہیں. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ کم از کم یہ 300-400-500 ارب روپیہ سالانہ اس کو اگلے 2-3 سال میں جانا چاہیے, بیکاز بینکوں کے پاس اتنی لیکوڈیٹی ہے. زبردست. اور یہ یقیناً ظاہر ہے کہ ارب روپے لگے تو ظاہر ہے کہ یہ تو پورا نقشہ پاکستان کا بدل جائے گا. حسن بخشی صاحب, آپ اپنے سٹینڈ پوائنٹ سے بتائیے. ظاہر ہے کہ اب ڈیلیور آپ لوگوں نے کرنا ہے, ایکسیکیوٹ آپ نے کرنا ہے, تمام چیزیں لگ یہ رہا ہے کہ اپیرنٹلی جو ہے وہ تیار ہو گئی. آپ لوگ اس سلسلے میں کتنے تیار ہیں اور آپ کیا پرومس کر سکتے ہیں قوم کو اور پرائم منسٹر کو, جنہوں نے کہ ظاہر ہے ہمیں پتہ ہے کہ سر توڑ کوشش کر کے یہ تمام چیزیں, کنسٹرکشن پیکیج, اس کی جو ٹیکس والے معاملات ہیں ان کو سارٹ آؤٹ کیا, اور اب یہ میسو ہاؤسنگ فائنانس جو ہے وہ جاری کر دیا ہے. تو کیا اب ہم دیکھنے والے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ کامران خان صاحب. کامران خان صاحب 72 سال کی پاکستان کی تاریخ میں وہ نہیں ہوا جو عمران خان مسلسل ہاؤسنگ اور کنسٹرکشن انڈسٹری کے لیے کر رہے ہیں. اس میں ایک بہت بڑا اقدام یہ نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی آن ہاؤسنگ کنسٹرکشن اینڈ ڈیولپمنٹ, یہ کیا ہے؟
اس میں تمام صوبوں کا پارٹیسپیشن ہے، اس میں تمام وہ یوٹیلٹی ایجنسی وہ اداروں کے سیکرٹری لیول کے لوگ ہیں کہ جہاں پر ہر ہفتے میٹنگ ہوگی اور اس انڈسٹری کے امپیڈینٹس جو رکاوٹیں ہیں وہ پوائنٹ آؤٹ ہوں گی اور دور ہوں گی. دیکھیں پہلے بھی ہوتی تھی میٹنگ، آج سے پچھلے ادوار میں وہ 2 سال میٹنگ نہیں ہوتی تھی، پر جب ہر ہفتے میٹنگ ہوگی جو بھی پرائیویٹ سیکٹر مسائل سامنے رکھے گا تو وہ مسائل اس میں دور ہوں گے. یہ پہلی میٹنگ میں اس نیشنل کمیٹی کی میٹنگ میں جو 4 بڑے فیصلے ہوئے ہیں، میں سمجھتا ہوں میں تھوڑا سا آسان الفاظ میں سمجھا دوں. شوکت ترین بھائی نے تو بتایا، وہ بہت مطلب سینئر آدمی بھی ہیں. دیکھیں اس وقت مینڈیٹری کر دیا گیا ہے تمام بینکوں کو کہ وہ اپنا 5% پورٹ فولیو ہاؤسنگ کنسٹرکشن یا خریدار کو دیں گے. یہ ہم نے بتایا بخشی صاحب، یہ ہم نے تفصیل سے بتایا، یہ بالکل بتایا. ان چیزوں کو ہائی لائٹ کیجئے جو ابھی تک سامنے نہیں آئی ہیں. بالکل یہ تو ہم نے بتایا کہ 5% دیں گے، یہ تمام چیزیں کتنا دیں گے، کس شرح پہ دیں گے، یہ سب تو دیا. اب آ جائیں اس کی جو ایکسیکیوشن والا پارٹ ہے اس کے لیے کیا کیا طے ہوئے. مثال کے طور پہ کہا گیا ہے کہ صوبوں میں 1 ونڈو آپریشن ہوگا. سندھ میں ہوگا 1 ونڈو آپریشن کیونکہ سب سے بڑا مسئلہ تو سندھ کا ہی ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر سندھ نہیں کرے گا، مثال دیتے ہیں نہیں ہوگا، تو ہر ہفتے جب کوارڈینیشن کی میٹنگ ہوگی کوارڈینیشن کمیٹی میں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ سندھ پیچھے نہیں رہنا چاہے گا کیونکہ یہ اب ہم بات کر رہے ہیں ٹریلینز آف روپیز کی انویسٹمنٹ کی، لاکھوں امپلائمنٹ کی اور اکنامک ایکٹیویٹی کی. تو کوئی بھی صوبہ چاہے وہ سندھ ہو، وہ پنجاب ہو، وہ KPK ہو یا دوسرا کوئی بلوچستان ہو، اس کا چیف منسٹر کیوں پیچھے رہنا چاہے گا، کیوں چاہے گا وہ انویسٹمنٹ پیچھے رہے. تو میں نے یہ کہا کہ جب ہر ہفتے اور پرائم منسٹر کو ہر ہفتے میں 2 بار بریف کیا جائے گا. جو سمپلیفیکیشن ہے اپروول کے، دیکھیں وہ بہت ایک امپورٹنٹ وہ ہے پرابلم جو میرے خیال میں سندھ میں بہت زیادہ ہے اور دوسرے صوبوں میں بھی کسی حد تک ہے. وہاں پر بھی یہ اب ایڈریس ہوگا کہ اگر فرض کریں ہر ہفتے وہاں پوچھا جائے گا کہ آج اس ہفتے میں آپ نے کتنے اپروول کرائے، کتنے کیسز جمع ہوئے تھے، تو ہر صوبے کو، ہر چیف سیکرٹری کو اپنی پرفارمنس پرائم منسٹر کو دکھانی ہوگی. تو اس سے ایک چیک رہے گا. دیکھیں اس سے اور ایک بہت بڑا جو کام ہونے جا رہا ہے کہ اپ ٹو 850 اسکوائر فٹ اس پہ 5% پہ فائنینسنگ ہوگی جو کائبور سے بھی -2% ہے. تو اس کا مقصد یہ آج تک ہسٹری میں ہوا نہیں تھا. اور اپ ٹو 1000 اسکوائر فٹ فلیٹ پہ جو 10 مرلے مکان تک ہے اس پہ فائنینسنگ کا ریٹ ہوگا 7% جو کہ آج کا کائبور کا ہے. تو اس کی جو سبسڈائز گورنمنٹ کر رہی ہے یہ کبھی بھی نہیں ہوا. اسی طرح نیا پاکستان میں سر جو مکان دینے کی بات ہو رہی ہے وہ 17 لاکھ روپے میں مکان دیا جائے گا، زمین اور مکان، جس میں خریدار صرف 10% دے گا، یعنی 1,70,000 روپے، 5% پہلے دے گا تقریباً 80-85 ہزار روپے اور باقی 85 ہزار قسطوں پہ دے گا. جو 30 ارب روپے کی سبسڈی کی بات ہو رہی ہے، 1 لاکھ لوگوں کو اپ فرنٹ 3 لاکھ روپے کی سبسڈی دی جائے گی. یعنی اگر آپ وہ مکان خریدتے ہیں، ایک مثال دے رہا ہوں، تو آپ کے اکاؤنٹ میں بینک میں 3 لاکھ روپے کریڈٹ کر دیے جائیں گے تو آپ کا ٹوٹل لون کا پورٹ فولیو رہے گا 12 لاکھ روپے. اور وہ 12 لاکھ روپے تقریباً آپ کو 8,000 روپے کی قسط، 9,000 روپے کی قسط کے ساتھ 15-20 سال میں اس مکان میں رہتے ہوئے ادا کرنا ہے. تو شاندار پروگرام ہے بخشی صاحب، یقیناً اس میں کوئی شک نہیں، یہ کبھی نہیں ہوا، بالکل نہیں ہوا، بالکل 100% آپ صحیح کہہ رہے ہیں. بہت ہی شاندار عالی شان یہ ماشاءاللہ انیشیٹو ہے. ترین صاحب یہ بتائیے گا، یہ بینکوں کی ضرورت ہوتی ہے، ظاہر ہے کہ پروڈینشیل ریگولیشنز ہیں، تمام چیزیں ہیں، ان کو اپنا جو لون ہے سیکیورٹائز کرنا ہوتا ہے، انہیں کولیٹرل چاہیے ہوتا ہے، انہیں چارج کریٹ کرنا ہوتا ہے. وہ مسائل ایڈریس ہو گئے ہیں آلریڈی کہ وہ کیسے ایڈریس ہوں گے؟ کامران صاحب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس پہ بہت ہی محنت ہوئی. ہم سب نے مل کے، جنرل صاحب نے، انہوں نے، یہ بلڈرز نے، ساروں نے مل کے بہت محنت کی. دیکھیں جی، یہ جو ابھی بات ہو رہی تھی کہ یہ کیسے آپ نے کہا کہ یہ جو ہیں ایجنسیز وغیرہ کریں گی، تو یہ ڈیسائیڈ ہوا ہے کہ یہ نیفڈا جو ہے یہ ہر پروونس کے بیچ میں، ہر بڑے شہر کے بیچ میں اپنے دفاتر کھولے گا اور انہی دفاتر میں یہ ساری ایجنسیز بیٹھیں گی. بلڈنگ جو ہے وہ اپروول والی بیٹھے گی، پانی والی بیٹھے گی، بجلی والی بیٹھے گی، سارے بیٹھیں گے. 1 ونڈو وہاں ہوگا. اور ایک اور ایجنسی کھلنے والی ہے، ریئل اسٹیٹ ریگولیٹری اتھارٹیز، ریراز کھولیں گی. اس میں ٹائم لگے گا، لیکن جب تک وہ نہیں کھلیں گی اس سے پہلے یہ کریں گا. جب آپ نے جو بات کی
کہ جی بینکوں کے ساتھ کیسا ہوگا, ان کی سیکیورٹی کیسی. تو ٹرسٹی کانسیپٹ ایک لایا جا رہا ہے کہ جس وقت آپ نے وہ زمین خریدی, وہ ٹرسٹی ایک ہے, جس طرح CTC ہے جو شیئرز کے لیے یہ کرتے ہیں, وہ شیئرز لے لیتے ہیں اور ٹرسٹ میں لے لیتے ہیں. تو یہ زمینیں وغیرہ ان کے پاس چلی جائیں گی, اس پہ سارا کچھ جو ہوتا رہے گا وہ ٹائٹل ان کے پاس رہے گا, اور وہ جس وقت وہ پیسے دے دے گا جو اینڈ یوزر ہے تو وہ اس کے نام پہ گھر چلا جائے گا. تو یہ بہت اینڈ ٹو اینڈ اس کے اوپر بڑی محنت ہوئی ہے, اور اس میں بینکس بالکل انوالو تھے. اور ابھی میں ایک اور آپ کو بات بتا دوں کہ جو پائلٹس ہیں اس کے اوپر, وہ پائلٹس ٹیک آف سٹیج پہ ہیں. اگلے ایک ہفتے میں 2 ہفتے میں یہ 2 قسم کے جو پائلٹس ہیں وہ آ رہے ہیں. ایک تو یہ کہ جس طرح یہ لو کاسٹ ہاؤسنگ ہے جہاں گورنمنٹ پیسے لینڈ پرووائڈ کرے گی اور بینکس پیسے دیں گے پہلے کانٹریکٹرز کو, ڈیولپرز کو, اور پھر بینکس جا کے پیسے دیں گے اینڈ یوزر کو, جس سے وہ کانٹریکٹر کے پیسے پے ہو جائیں گے. دوسرا یہ ہے کہ جس میں یہ سبسڈی نہیں ہے, پرائیویٹ سیکٹر اپنی زمین دے گا ڈیولپر, اور اس پہ بینکس پیسے دیں گے کنسٹرکشن کے لیے, اور اینڈ یوزر کو دیں گے. تو یہ دونوں کانسیپٹ جو ہیں اس وقت پیرلل کے بیچ میں ٹیک آف سٹیج پہ ہیں. اس سے ہم نے گویا کہ یہ کنسٹرکشن پیکج ہے, یہ 42 انڈسٹری کا پیکج ہے, مگر یہ تو بینکس کے لیے بھی ایک میسو پیکج ہے جو کبھی ہم نے نہیں دیکھا کہ اتنا سالڈ بزنس بینک کو ملے گا. پاکستان کے بینکس تو گورنمنٹ سیکیورٹیز کے اندر 13% پہ پیسے رکھ کے بھول جاتے ہیں, ان کو آگے تو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. یہ تو ان کے لیے بھی بڑا ایکسائٹنگ پیکج ہے ترین صاحب. بالکل. دیکھیں ابھی اس وقت بینک جو ہیں, اگر فرض کر ڈسکاؤنٹ ریٹ آپ کا 7%, تو اگر یہ لانگ ٹرم پیپر میں بھی جاتے ہیں وہ 7.5-8% ہوتا ہے. اس کے بیچ میں کم از کم وہ 10% بنائیں گے, بیکاز اس کے بیچ میں ان کا 2-2.5% کا سپریڈ ہوتا ہے. اور یہ تو سیکیورڈ ایسے ہے کہ اس کے بعد آپ کو شاید یہ ابھی تو ڈیٹیل میں پتہ بھی نہیں ہے کہ ورلڈ بینک کے تھرو ہم لوگوں نے جو 40% جو ہے وہ انشورنس لے لیا ان کے لیے, فرسٹ لاس انشورنس بینکوں کے لیے. اس کا مطلب 40% تک اگر پہلے لاس ہوتا ہے ان کا پورٹ فولیو پہ, تو ان کو لاس بھی نہیں لینا پڑے گا. اس کا مطلب ہے یہ تو ایسے ہی ہے جس طرح گورنمنٹ پیپر ہے, تو پیسے بھی تھوڑے زیادہ بنیں گے, سیکیور بھی ہے, اور لاس اس کے بیچ میں مطلب یہ تو یقیناً اللہ کے فضل سے یہ تو ایک ڈریم پروجیکٹ ہے بینکس کے لیے, اور پھر ظاہر ہے کہ قومی مشن ہے, یہ قومی پروگرام ہے. بخشی صاحب یہ بتائیے گا کہ جو آپ کی کمیونٹی ہے, جو بلڈرز اینڈ ڈیولپرز ہیں, وہ کتنے تیار ہیں؟ اس کے علاوہ جو اس سے پہلے جو کنسٹرکشن پیکج آیا تھا, پھر جو آپ لوگوں کے ٹیکسیشن کے امور ہیں وہ بھی تو ایڈریس ہو گئے نا آلریڈی FBR کے پاس, اور پھر ظاہر ہے کہ ابھی جتنی بھی سرمایہ کاری ہوگی اس میں اس پہ کوئی نو کوشچنز آس ہے, پھر ود ہولڈنگ ٹیکس وغیرہ ویو کیا جا رہا ہے. وہ جو کنسٹرکشن پیکج کے ساتھ اور اس کے ساتھ جو FBR کی اور ٹیکسیشن مرات ہیں وہ بھی تو بہت میسو ہے نا. دیکھیں کامران صاحب, پوری انڈسٹری بہت ایکسائٹیڈ ہے, نہ صرف ایکسائٹیڈ ہے بلکہ لک فارورڈ کر رہی ہے کہ یہ کس طرح انفولڈ ہوگا, اور ہم سب اس میں اپنا ایک مثبت رول پلے کریں گے. اور دیکھیے جہاں پر یہ انڈسٹری کے لیے بہت بہتر ہے, آپ اس عام آدمی کی بھی ذرا بات سن لیں جس کو 17 لاکھ میں اپنی زمین, اپنا بنا ہوا مکان 1,70,000 میں مل رہا ہے, اور باقی اس کو قسطوں میں پیسے دینے, اور اس مکان کو جب اس کو قبضہ ملے گا اس کی مارکیٹ ویلیو 35 سے 40 لاکھ روپے ہوگی. دیکھیں یہ پاکستان میں پہلی بار ہو رہا ہے کہ یہ جتنے لوگوں کی, ان غریب لوگوں کی, ان درمیانے طبقے کی, اس الیکٹریشین کی, اس پلمبر کی ویلتھ بن رہی ہے. یہ ان کے لیے بھی بہت اچھا انسینٹیو ہے. جو لوگ آج کچی آبادی میں بھی 15-17 لاکھ روپے کا مکان نہیں ملتا, جہاں لیز نہیں ہوتی, جہاں پر کوئی آفیشیل نہیں ہوتا, تو میں سمجھتا ہوں ان کے لیے بھی انڈسٹری بھی لک فارورڈ کر رہی ہے. FBR نے آج صبح بھی ہماری 2 گھنٹے میٹنگ ہوئی ہے FBR سے نیا پاکستان ہاؤسنگ اتھارٹی کے تھرو, اور جو امپیڈیمنٹس ہیں ان کو انہوں نے کہا ہے کہ اگلے بدھ تک ہم دور کر دیں گے تاکہ یہ پورٹل, یہ سسٹم پہ ہر کوئی اس کو اویل کر سکے. تو دیکھیں اب جو کام کرنے کے طریقے میں فرق یہ ہو گیا کامران خان صاحب کہ اب یہ مہینوں کی بات نہیں رہی ہے, یہ 4 دن 5 دن کی بات نیکسٹ میٹنگ کی بات ہے. تو اگر میں کوئی کمٹمنٹ کر کے جاتا ہوں 4 دن کا, یا کوئی FBR یا منسٹری آف فائنانس یا کوئی بھی ادارہ کر کے جاتا ہے, تو اس کو 5 دن میں رپورٹ دینی ہے, اور وہ رپورٹ پرائم منسٹر صاحب کے پاس پٹ اپ ہوگی. اور مجھے یقین ہے کہ جہاں پر بھی فیلئر ہوگا, چاہے وہ پرائیویٹ سیکٹر کا ہو, چاہے وہ کسی گورنمنٹ کے ادارے کا ہو,
चाहे वो कोई ऐसी रेगुलेटरी अथॉरिटी का हो जिसको गवर्नमेंट का साफ और क्लियर डायरेक्शन है कि ये इकोनॉमिक रिवाइवल प्लान है 2020 और सब ने यकजा होके जट होके इसमें काम करना है और अचीव करना है। तो अब चूँकि इसकी तमाम चीज़ें प्राइम मिनिस्टर खुद मॉनिटर करेंगे, प्राइम मिनिस्टर आपको पता है हाईएस्ट अथॉरिटी इन पाकिस्तान है, तो मैं ये समझता हूँ कि अब किसी के पास कोई एक्सक्यूज़ नहीं रहेगी कि वो परफॉर्म कर नहीं सके। इसलिए मैं ये आपके चैनल के तवज्जुद से तमाम रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ थ्रू आउट पाकिस्तान को भी ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि इसमें आएँ और इसमें भरपूर ताउन करें। हम इससे एक बहुत बड़ा इकोनॉमिक एक्टिविटी पाकिस्तान में जनरेट कर सकते हैं। मिडल ईस्ट से लोग आ रहे हैं बेरोजगार होके, वहाँ से आ रहे हैं यूरोप से, हम इन सब लोगों को इंगेज कर सकते हैं। यकीनन इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब शौकत तरीन, जनाब हसन बख्शी हमारे साथ मौजूद हैं, हम वक्त शरीक रहे हैं इस पूरे पैकेज के अंदर जो कि पाकिस्तान की तरक्की का पैकेज है। ये कौमी मिशन है, कौन इससे इनकार कर सकता है कि इस पर अगर अमल दरामद हो गया है इसकी रूह के मुताबिक इसी अंदाज से जैसा कि हमारे सामने रखा गया है, ये पाकिस्तान के लिए गेम चेंजर साबित होगा, इकानमी के लिए गेम चेंजर साबित होगा। वज़ीर आज़म PTI के लिए इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ये उनके 2 साल के बाद ये जो चीज़ सामने आई है यकीनन इनके अगले 3 साल को सरकुरू कर देगी, इस पूरी हुकूमत को सरकुरू कर देगी। पाकिस्तान की इकानमी, पाकिस्तान के 22 करोड़ आवाम के लिए इसमें बहुत इंपॉर्टेंट निजात का और इकनॉमिक रिवाइवल का फार्मूला मौजूद है। इस पर मज़ीद गुफ्तगू करेंगे। इसके साथ ही एक नया प्रोजेक्ट सामने आ रहा है। वज़ीर आज़म चाहते हैं कि पंजाब में एक नया शहर बसाया जाए, लाहौर में रिवर रावी फ्रंट अथॉरिटी के नाम से 1 लाख एकड़ पर नया शहर बनाना चाहते हैं दुबई की तर्ज पर। उसके लिए भी बहुत ज़्यादा तैयारियां शुरू हो गई हैं। इस पैकेज की जो आज सामने आई है लाहौर रिवर अथॉरिटी पर भी बात करेंगे एक छोटे से वक्फे के बाद। वक्फे से कबल हम तफसील से आपको बता रहे थे कि हर लिहाज से तारीख साज आज दिन है, क्योंकि पाकिस्तान में तामीराती इंडस्ट्री के लिए, घरों की फाइनेंसिंग के लिए और पाकिस्तान में कंस्ट्रक्शन को बढ़ाने के लिए वज़ीर आज़म जिस मिशन को लेकर आगे बढ़ रहे हैं, 1 साल से सर तोड़ कोशिशें कर रहे हैं, उसमें बड़ी कामयाबी मिली है। पहले तो कंस्ट्रक्शन पैकेज सामने आया था, उसके मसाइल FBR के ज़रिए तय किए गए, टैक्सेशन के मसाइल हल हुए। उसके बाद आज तामीराती सरगर्मियों के लिए हाउसिंग फाइनेंस का पाकिस्तान में भरपूर आगाज़ किया गया है। बैंकों से कहा गया है कि अपने पोर्टफोलियो का 5% वो मुख्तस कर दें इन छोटे घरों की सरमायाकारी के लिए, तामीराती सरगर्मियों की सरमायाकारी के लिए, बड़े घरों के लिए, तमाम प्रोजेक्ट्स के लिए और इसके साथ ही गरीब लोगों के लिए या आम पाकिस्तानियों के लिए छोटे घरों की फाइनेंसिंग के लिए 5% पे जो है वो शरह पर कर्ज़े देने की मंजूरी दी गई है, 7% पर कर्ज़े देने की मंजूरी दी गई है। और हर लिहाज से फिर तमाम तामीरात पे जितनी भी सरमायाकारी होगी उस पर नो क्वेश्चन आस्क्ड है कि मिनिस्ट्री है जो कि 31 दिसंबर तक लागू रहेगी। हर लिहाज से एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। कई दूसरी टैक्सेशन की जो नरमियाँ हैं वो फराहम की गई हैं उन कारोबारों को, उन सनतों को जो कि कंस्ट्रक्शन से और इस तमाम मामलात से मुंसलिक हैं। ये गेम चेंजर साबित हो सकता है पाकिस्तान के लिए। और फिर उसके साथ ही NCOC जैसा इदारा वज़ीर आज़म ने बना दिया है। वो समझ रहे हैं कि ये उनकी हुकूमत को सरखुरू कर सकता है, उनको सरखुरू कर सकता है अगर पाकिस्तान में तामीरात उसी अंदाज से, उसी क़ुव्वत से शुरू हो जाएँ जैसे जो रूह है इस पैकेज की। आज ही वज़ीर आज़म ने मंजूरी दी, करवाई हुकूमत पंजाब से एक और बहुत बड़े प्रोजेक्ट की जो कि पंजाब में बनेगा, लाहौर के शुमाल में बनेगा और इसका नाम है रिवर रावी फ्रंट अथॉरिटी। रावी पर ये रावी के बेल्ट पर ये तकरीबन 1 लाख एकड़ पे वज़ीर आज़म चाहते हैं कि नया शहर तामीर किया जाए। इसकी भी इब्तदाई तैयारियाँ हो चुकी हैं। बहुत ही एम्बिशियस प्रोजेक्ट है और यकीनन अगर ये रोल आउट होता है तो ये भी एक इस जो मौजूदा तामीराती माहौल है उसमें मज़ीद स्टिमुलस फराहम करेगा। इसकी एक झलक आपको दिखाते हैं। पंजाब में 1 लाख एकड़ से जायद रकबे पर दुबई की तर्ज पर नया शहर बसाने की तैयारियां शुरू हो गई हैं। हुकूमत पंजाब ने लाहौर के शुमाल में नया शहर बसाने के लिए रिवर रावी फ्रंट अथॉरिटी के कयाम की मंजूरी दे दी है। अथॉरिटी के कयाम के लिए जल्द ऑर्डिनेंस जारी किया जाएगा। वजीर आला उस्मान बुज़दार इस अथॉरिटी के चेयरमैन होंगे। ये नया शहर PTI हुकूमत की जानिब से 50 लाख घरों की तामीर के वादे की तकमील की जानिब एक अहम संगे मील होगा। रावी किनारे आबाद होने वाला ये नया शहर दुबई की तर्ज पर बसाया जाएगा।
جس میں بلند و بالا آسمان، چھوٹی دیدہ زیب اور خوبصورت عمارتوں کے قیام کو ترجیح دی جائے گی، جبکہ ایک بڑی جھیل سمیت 3 بیراج بھی بنائے جائیں گے۔ یہ منصوبہ دریائے راوی سے ملحقہ علاقوں میں تعمیر کیا جائے گا، لیکن فی الحال اس شہر کا نام نہیں رکھا گیا ہے۔ پنجاب میں اس نئے شہر کو بسانے کا مقصد لاہور میں بے ہنگم آبادی کو بڑھنے سے روکنا ہے۔ نیا شہر بسنے سے نہ صرف لاہور کے ماحولیات، پانی اور ٹریفک کے مسائل پر قابو پایا جا سکے گا، بلکہ اس منصوبے میں نجی شعبے کی جانب سے 5,000 ارب روپے کی سرمایہ کاری متوقع ہے، جس سے کنسٹرکشن سے وابستہ 40 سے زائد صنعتوں کو فروغ ملے گا اور روزگار کے نئے مواقع پیدا ہوں گے۔ بہت ہی ایمبیشس پروجیکٹ ہے اور یقیناً کہا جا سکتا ہے کہ یہ بہت ہی خوابی پروجیکٹ ہے، لیکن بہرحال کسی بھی خواب کو حقیقت بنانے کے لیے پہلے خواب دیکھنا ضروری ہے۔ لیکن یقیناً اس میں بہت پہلی آلریڈی ڈیولپمنٹ ہو چکی ہے، پیش رفت ہو چکی ہے۔ آج کی تعمیراتی سرگرمیوں کے لحاظ سے تعمیراتی انڈسٹری کے لیے جو ایک بہت تاریخ ساز دن ہے، وزیر اعظم جس قسم کا پیکیج اناؤنس کر چکے ہیں، بینکس جس طرح سے شامل ہو چکے ہیں، پھر تمام صوبوں میں 1 ونڈو آپریشن کے لیے تیاریاں ہو چکی ہیں، NCOC کی طرز پہ ہاؤسنگ کے لیے ایک ادارہ بن چکا ہے۔ ان تمام معاملات پر گفتگو آگے بڑھاتے ہیں، تجزیے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ اس کے لیے اب ہمیں جوائن کریں جناب گوہر اعجاز، جو بانی ہیں لاہور کے ایک بڑا فیمس کنسٹرکشن ڈیولپمنٹ پروجیکٹ لیک سٹی کے، اور ہمیں ذیشان مرچنٹ صاحب جوائن کر رہے ہیں جو ٹیکسیشن امور کے ماہر ہیں، اور جو کہ ابھی اس کنسٹرکشن پیکیج ہاؤسنگ کے حوالے سے جو تمام جو FBR ریلیٹڈ ایشوز ہیں اس پر روشنی ڈالیں گے۔ بہت بہت شکریہ گوہر اعجاز صاحب۔ آپ فرمائیے گا، تعمیرات کے حوالے سے وزیر اعظم نے آج بہت ہی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ کی ہے، یہ بہت امپورٹنٹ اعلانات ہوئے ہیں، بینکس شامل ہو چکے ہیں۔ یہ خواب نہیں ہے، اس پر تو کل پرسوں سے عمل بھی شروع ہو جائے گا۔ اس سے پہلے کنسٹرکشن پیکیج آ چکا ہے، اس پر بھی عمل درآمد ہو چکا ہے، FBR اس کے SROs وغیرہ نکال رہا ہے۔ یہ گیم چینجر ماحول بن رہا ہے آپ کے خیال میں؟ عمران خان صاحب، میں سمجھتا ہوں کہ حکومت نے جو ہے صحیح معنوں سے کنسٹرکشن انڈسٹری کو ریوائیو کرنے اور انفراسٹرکچر کو ریوائیو کرنے کے لیے کام شروع کر دیا۔ اگر آج آپ کی ابھی پریس کانفرنس ہم نے خان صاحب کی دیکھی، پرائم منسٹر صاحب کی، تو اس میں انہوں نے 4 نکاتی بات کی۔ جو سب سے بڑی بات میں سمجھتا ہوں جو آپ کے پروگرام میں بہت بار ہم نے پچھلے سال میں کی، کہ ہمارے ہاں 50% اکانومی جو ہے وہ سسٹم میں نہیں ہے، وہ رجسٹرڈ لوگوں کے پاس یا ٹیکس پیئرز کے پاس نہیں ہے۔ ان کے لیے سب سے بڑا موقع ہے کہ 31 دسمبر تک کی تاریخ ہے، اس میں 20 ٹریلین روپیہ ہے جو ہے کامران خان صاحب، اس کے اندر 20 ٹریلین روپیز، جتنا پیسہ آج ہمارے بینکنگ سیکٹر میں 20 ٹریلین روپے ہے، اتنا پیسہ لوگوں کے پاس ہے، اور یہ موقع ہے کہ اس کو وائٹ کر لیں، کہ وہ اپنی ریئل اسٹیٹ کے تھرو اپنا گھر بنا لیں، کنسٹرکشن کر لیں۔ اور اسی بات کا آج پرائم منسٹر صاحب نے بھی کہا ہے کہ میں نے FATF کے بھی جو ہے وہ ایگزیمشن لی ہے، لیکن میں 31 دسمبر کے بعد نہیں کر سکوں گا، اور یہ آپ لوگوں کے پاس 6 مہینے ہیں، یہ پیسہ 20 ٹریلین ہے۔ اس 20 ٹریلین کا اگر ہمارے سسٹم میں آ جاتا ہے، پاکستان جو ہے دوبارہ سے کھڑا ہو جاتا ہے، کہ آج صرف ہم 20 ٹریلین پہ کھڑے ہیں اور اس سے پاکستان چل رہا ہے۔ اگر یہ ٹیکس نیٹ میں بھی آ جاتا ہے، سسٹم میں بھی آ جاتا ہے، جو یہ ہم خواب دیکھ رہے ہیں جتنے کنسٹرکشن کے، یہ سارے خوابوں کی تعبیر ہو سکتی ہے۔ یہ کتنے کا پروجیکٹ ہم بول رہے ہیں؟ جو ہم نے 1 لاکھ ایکڑ کا پروجیکٹ ہم بول رہے ہیں 5 ٹریلین کا ہے، ہم اور بول رہے ہیں بہت بڑا خواب ہے۔ میں تو آپ کو کہہ رہا ہوں کہ خواب اس وقت تعبیر بنتے ہیں جب آپ ان کے بارے میں سوچتے ہیں، اور وہ ہم سوچنا شروع کر دیا ہے پاکستان میں۔ جو مارگیج فائنانس کی بات کی، اگر میں آج اس پہ اسٹڈی کر رہا تھا، تو فینی مے کا کانسیپٹ جو امریکہ میں آیا، آپ حیران ہو جائیں گے، 1938 میں آیا۔ اس کا مطلب ہے ہم جو ہے 82 سال کے بعد ہم مارگیج فائنانس کے بعد بات کر رہے ہیں، جو امریکہ میں گریٹ ڈپریشن کے بعد شروع کیا گیا۔ اور اس مارگیج فائنانس کمپنی نے، میں آج اسٹڈی کر رہا تھا کہ 2008 کے اتنے بڑے کرائسس کے بعد 2012 میں 4 سال میں وہ ریوائیو ہو گئی، اس کا $12 بلین کا پروفٹ ہے۔ $12 بلین کا صرف ایک کمپنی کا پروفٹ ہے، جو صرف مارگیج پرووائڈ کرتی ہے ان لوگوں کے لیے جو لوگ جو ہے 3% صرف اپنے پیسے ڈالتے ہیں، اور اس کو 1 سے 1.5% پہ مارگیج مل رہا ہے۔ تو پاکستان میں مارگیج کی آج ابتدا ہو رہی ہے 5% کے ریٹ پہ۔ یہ 5 مرلے کا جو گھر بولا ہے، میرے خیال میں اس کی کلیریفیکیشن آ جائے گی۔ یہ تقریباً 2000 اسکوائر فٹ کا 5 مرلے پہ گھر بنتا ہے، تو 2000 اسکوائر فٹ کا اپارٹمنٹ پیس بھی کور ہو جائے گا۔ تو اصل بات کیلکولیٹ کیا کی جاتی ہے کہ انکم کیا ہے آدمی کی، تو اس میں پازیٹیو کیا چیز ہے کہ اگر 1 لاکھ روپے انکم والا بھی آدمی ہے، وہ بھی جو ہے یہ 2000 اسکوائر فٹ کا اپارٹمنٹ یا 5 مرلے کا گھر کا مالک بن سکتا ہے، اپنی انکم کا 30 سے 40% جو ہے اس کی، اور اس کے لیے آپ نے دیکھا نا کہ گورنمنٹ اس کی ایکویٹی کے لیے
30 अरब रुपए गवर्नमेंट ने जो दिए हैं वो सब्सिडी के तौर पे इस्तेमाल होगी, गोया कि वो पहली इब्तदा गवर्नमेंट कर देगी, उन लोगों को शॉर्ट लिस्ट करेगी जिन्होंने अप्लाई किया है, जो बेचारे लोअर मिडिल क्लास के लोग हैं, तो उनको अपनी जो उनके हिस्से का भी जो इक्विटी का पार्ट है वो गवर्नमेंट पे करेगी एज सब्सिडी। जो बहुत बड़ी बात है ये कि देखें 30 अरब रुपए इस साल मुख्तस किया गया था नया पाकिस्तान के लिए, जिसमें अलहदा से 1 लाख घर बनाने का जो है नया पाकिस्तान ने जो है वो अपनी तामीरात की काम शुरू कर रही। उसके लिए उन्होंने कहा 3 लाख रुपए फी घर, और वो 20 लाख रुपए तक के घरों के लिए। तो वो जो छोटे अपार्टमेंट्स हैं जिनकी हम बात कर रहे हैं, जो कि छोटा घर 600-700 स्क्वायर फुट का बनाने की 25 से 30 हज़ार रुपए वो लोग अपना घर ओन करें, उसके लिए हुकूमत 3 लाख रुपए डालने की ज़रूरत है। मैं कह रहा हूँ कि ये दोनों सेक्टर्स, जो कि एक हमारा मिडिल इनकम है, एक हमारा लो इनकम है, दोनों के लिए ये पैकेज आ गया। एक जो सैलरीड है, जो कि सिस्टम में आ जाए, सैलरीड क्लास है, अपनी सैलरीड या अपनी इनकम जो उसकी रजिस्टर्ड इनकम है, टैक्स पेड इनकम है, वो भी सिस्टम में आ गया। ये भी सिस्टम में आ गए जो कि 25,000 से 30,000 रुपये सोच भी नहीं सकते कि हम अपना घर बना सकते, उसके लिए भी नया पाकिस्तान आ। तो पाकिस्तान एक डायरेक्शन ले रहा है जो है वो इस कंस्ट्रक्शन पैकेज को बिल्कुल आगे बढ़ाएंगे। ज़ीशान मर्चेंट साहब, आप बताइएगा, आपने बिल्कुल आई एम श्योर कि बहुत क्लोजली रीड किया होगा ये जो कंस्ट्रक्शन पैकेज आया, उसमें जितने कंसेशंस दिए गए हैं, अब हुकूमत जो प्रॉमिसेस कर रही है मॉर्गेज फाइनेंसिंग के लिहाज से, बैंक्स को जो कुछ मोबिलाइज किया गया है, ये जो पूरा हमारा कंस्ट्रक्शन डेवलपमेंट और ये पूरा सेक्टर जो है, ये एक पूरी कुव्वत से हुकूमत और प्राइम मिनिस्टर जो है वो एनर्जाइज करना चाह रहे हैं। जो इसका जो टैक्सेशन पार्ट है, जो FBR पार्ट है, जो कि सबसे मुश्किल पार्ट है, मुझे पता है कि उसने बहुत बड़ी इसमें रुकावटें खड़ी की थी, जिसकी वजह से जो चेयरपर्सन नौशीन जावेद थी उनको रुखसत करना पड़ा प्राइम मिनिस्टर को। वो किस हद तक अब आपको लगता है कि रिजॉल्व हो गया है, वो मामला किस हद तक कवर हो गए हैं? देखें, ये जो जहाँ तक आज जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने अनाउंस किया कि जो एक स्टिमुलस पैकेज के इन एडिशन टू एक स्टिमुलस पैकेज है कि वो पहले 1 लाख घर को 3 लाख रुपए सब्सिडाइज करेंगे, तो मैं एक छोटी सी वर्किंग कर रहा था कि अगर 5 मरले का घर अगर 1300 स्क्वायर फीट जो कि बनता है उसको कंस्ट्रक्ट करें और उसकी कॉस्ट करीबन 15 लाख रुपए होती है, जिसमें से 3 लाख रुपए माइनस कर दें तो 12 लाख रुपए होती है। तो यानी तकरीबन 35 से 40 हज़ार रुपये महीना अगर कोई बंदा ये मंथली निकाल ले अपनी इनकम्स में से, तो वो 2 साल और 3 महीने में जो है अपने एक घर का मालिक बन जाएगा। ये एक ख्वाब, ये तो हुकूमत 5 साल देगी उसको, 5 साल देने को तैयार है। यानी उसको 5 साल, अगर आप 5 साल देने की बात जब करते हैं तो ये 40,000 वाली इंस्टॉलमेंट 20,000 रुपए की बन जाएगी। तो आप ये देखिए ना कि एक वो आदमी कि जो कभी ख्वाब सोचता था कि वो कभी घर बनाएगा, अब वो घर बना सकता है। अब जब इसके टेक्निकल एक्सपेक्ट में आते हैं कि FBR ने इसके लिए क्या क्या चीज़ें की हैं, तो FBR ने 2-3 कंडीशंस रखी हुई हैं। हम ओवरऑल कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री की बात कर रहे हैं, जिसका पहला पैकेज आया था जिसमें फिक्स टैक्स वगैरह इंट्रोड्यूस किया गया था, तमाम चीज़ें इंट्रोड्यूस की गई थी। मैं उसी तरफ मैं आ रहा हूँ कि जो फिक्स टैक्स स्कीम का कॉन्सेप्ट लेके आए हैं, उसमें सबसे पहले तो FBR ने अपने वेब पोर्टल पे एक प्रोफाइल बनाया है कि जिसमें बिल्डर और डेवलपर्स अपने आप को रजिस्टर करेंगे, और वो रजिस्टर करने के साथ साथ अपनी जो भी इन्वेस्टमेंट करेंगे उनको वो इन्वेस्टमेंट 31 दिसंबर 2020 तक अपने बैंक अकाउंट में डालनी होगी। ये वो बात जो आज इमरान खान साहब ने फरमाई कि इस वक्त उन्होंने जो FATF के तनाजुर में और जो IMF और दूसरे इंस्टीट्यूशंस को से जो एक स्पेशल परमिशन ली है, वो परमिशन यही है कि 31 दिसंबर तक अगर कोई भी पाकिस्तानी, चाहे वो बिल्डर हो या डेवलपर हो, वो अगर इस स्कीम से फ़ायदा उठाना चाहता है तो वो अपना तमाम वो पैसा जो इस वक्त एक हिडन पैसा है, जिसको अभी गौहर साहब ने भी फरमाया कि ट्रिलियंस ऑफ रुपीज़ में वो है, तो वो अगर अपने बैंक अकाउंट में डालेगा तो एक तो वो आपकी इकोनॉमी का, फॉर्मल इकोनॉमी का पार्ट बन जाएगा, और उस पर सबसे बेस्ट बात ये है कि ना उससे कोई सवाल किया जाएगा ये पैसा कहाँ से आया, और जब वो उस पैसे को इस्तेमाल करेगा तो उसके ऊपर उसको ये फ़ायदा है कि पिछले साल में उसे हर उस ख़रीदारी पे जो कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड एक्टिविटी थी उस पर उसे विदहोल्डिंग करनी थी। अब उसको जो है वो विदहोल्डिंग भी नहीं करनी होगी, एक नॉर्मल सा हिसाब रखना होगा कि कितने स्क्वायर फीट वो कंस्ट्रक्शन कर रहा है, उसके हिसाब से वो
टैक्स दे दे और उस पर फर्दर कोई टैक्स नहीं लगेगा। ये तो एक वो प्रोजेक्ट होगा जो अब अप्रैल में जब ये ऑर्डिनेंस आया था उसके बाद लगे। इसमें उन प्रोजेक्ट्स को भी अकोमोडेट किया गया है कि जो एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट्स हैं, और वो एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट्स भी अगर इस स्कीम में आना चाहें तो वो भी स्क्वायर फुटेज के हिसाब से अपनी जो भी उनकी लायबिलिटी बनती है 2019 तक की वो दे दें, और उसके बाद जब वो आगे फर्दर कंटिन्यू करेंगे तो उनको भी वो टैक्स देना पड़ेगा। ये तो हो गया तो बिल्डर और डेवलपर्स के साइड गौहर साहब टैक्स पेयर के साइड से। ये जी फरमाइए जब आप टैक्स पेयर की साइड पे जब आप आते हैं, जी हाँ, जब आप टैक्स पेयर की साइड पे आते हैं तो वो शख्स जो बिल्डर या डेवलपर से फर्स्ट बायर होगा, फर्स्ट परचेजर होगा, वो उनको जो है थ्रू क्रॉस चेक से जब पैसा देगा तो उससे भी सोर्स नहीं पूछी जाएगी कि ये पैसा तुमने कहाँ से लेके आए हो। तो यानी दोहरा फायदा है, ना सिर्फ बिल्डर और डेवलपर्स को फायदा है, उन आम पाकिस्तानियों को भी फायदा है कि जो सिस्टम में आपके नहीं थे। इसका इफेक्ट क्या आएगा कि आपके पास नए टैक्स पेयर्स भी आएंगे, आपका वो पैसा जितना भी जो आज डॉक्यूमेंटेशन से बाहर था वो आपकी डॉक्यूमेंटेड सेक्टर में आएगा। पाकिस्तान की जीडीपी जो है वो इससे कई गुना बढ़ सकती है। तो वो जो आप बात कर रहे थे अपने इंट्रो में कि ये गेम चेंजर हो सकता है, इसमें इसमें दो राय नहीं है कि यकीनन अगर ये जो पॉलिसीज जो आज खान साहब ने अनाउंस की हैं अगर ये ट्रू स्पिरिट में अप्लाई हो गई तो ये यकीनन गेम चेंजर होगा। प्रोविंसेस को गौहर एजाज साहब ये फरमाइएगा कि ये तो थी पूरी टैक्सेशन की साइड, ये पूरी FBR की साइड है, और फिर इस पूरी चीज़ को शुरू करने से पहले उन्होंने FBR लीडरशिप भी चेंज की, और ये बहुत ही मुझे अच्छी फीडबैक आ रही है जावेद गनी साहब के हवाले से। और ये अब पूरा सिस्टम है, इसमें जो हमारे रेगुलेटर्स हैं SCCP, इसमें स्टेट बैंक, इसमें हमारा जो FBR है, इसके अलावा ख़ुद प्राइम मिनिस्टर का ये जो NCOC उन्होंने बनाया है हाउसिंग का, ये पूरा माहौल जो है ये वैसे गियर्ड तो है एक फुल फ्लेजेड फुल स्टीम ड्राइव के लिए। देखिए कामरान खान साहब, ये जो तीनों इदारे आपने बोले, स्टेट बैंक आपने कहा, आपने FBR कहा, और एक नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी बनी, इसका मकसद क्या है? इसका मकसद ये है कि जो है वो डेवलपर जो है वो आज के दिन, या जो कंज्यूमर है जिसने घर बनाना है, उसके लिए अगर आसानियाँ नहीं होंगी, उसको तंग किया जाएगा तो वो पैसा नहीं डालेगा। उसके लिए प्राइम मिनिस्टर को ये बात बिल्कुल है कि उन्होंने ये तक कहा है कि मैं हर हफ्ते इसकी मीटिंग करूंगा नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी की, और उसके अंदर जो इसके मसाइल आएंगे वो साथ के साथ हर हफ्ते क्लियर करेंगे, क्योंकि जैसे ये सिस्टम चलेगा ज़ाहिर है मसाइल आएंगे। ये पहली दफ़ा, जैसे मैंने कहा है, हम 82 साल पीछे हैं दुनिया से, जो है ग्रेट डिप्रेशन के बाद जो है उन्होंने मॉर्गेज फाइनेंस शुरू की थी या अपने होम फाइनेंसिंग पे काम किया, हमने काम ही नहीं किया। अमेरिका ने, यूरोप ने, चाइना ने, ये तमाम मुल्कों ने, जैसे हम कह रहे हैं कि 90% अपने जो है वो घर बनाए वो मॉर्गेज पे बन रहे हैं, 80% किसी मुल्क पे हमारे यहाँ 0.2% है। तो हमने तो ये यूज़ किया ही नहीं टूल अपने सिस्टम का कि जनाब ये पैसा जो बैंकों में पड़ा है लोगों का, वो लोगों के घर बनाने के काम आ सके। इसमें एक सबसे बड़ी कामरान खान साहब जो बात है मैं आपको कहूँ, इससे हमारी टैक्स इकॉनमी चल पड़ेगी। इसमें जो हमारी GDP पर पर्सन जो हमारी सही नहीं आ रही, कि हम कहते हैं हमारी सिर्फ 50% इकॉनमी है और हम GDP अपनी दिखाते हैं 300, हमारी GDP असल हो जाएगी। क्योंकि अगर आप फैसिलिटीज़ देंगे लोगों को टैक्स सिस्टम में आने पे, तभी लोग टैक्स सिस्टम में आएंगे। अब वो जो लोग तनख्वाहदार तबका जिसकी हम बात कर रहे थे, एक तबका तो है जो 20 ट्रिलियन रुपए जिसका पैसा पड़ा हुआ है, उसके लिए अपनी एक फैसिलिटी दे दी, आओ तुम अपनी ज़मीन लो, वो पैसे डाल दो अकाउंट में और उससे मकान बनाओ 3 साल तक, तुम्हारे से उस पैसे पे कोई सवाल नहीं पूछा जाएगा, तुम मकान के भी मालिक बन गए और तुम्हारे लिए वो पैसा भी वाइट। दूसरा कौन है? वो तनख्वाहदार तबका जिसकी तनख्वाह मैंने कहा कि 30,000 से लेके जहाँ तक भी जा रही है, वो तनख्वाहदार तबका भी आज इस स्कीम से फ़ायदा उठा सकता है कि वो अपनी इनकम का कुछ परसेंटेज मॉर्गेज फाइनेंस में, जो कि सूद सिर्फ 5% कह रहे हैं, और मैं बार बार ये बात फिर रिपीट कर रहा हूँ कि 2000 स्क्वायर फुट का घर बन जाता है 5%। तो ये एक मिडिल इनकम है जो पाकिस्तान की 50% आबादी है, ये उसके लिए स्कीम आई है। 50% आबादी है ये एक गेम चेंजर है जिसको हम अगर समझें और इसको इनकैश करें कि जो लोग टैक्स सिस्टम में हैं वो मॉर्गेज फाइनेंस ले सकते हैं बैंकिंग से, अगर उनकी क्रेडिट हिस्ट्री है या नहीं है, वो आज दोबारा से एक शुरुआत कर सकते हैं अपने। अच्छा, इसमें बड़ी अच्छी बात ये है, वाला भी, लाख वाला भी, 1.5 लाख वाला साहब, ये जो मुझे बताया गया
وہ یہ کہ تمام پاکستانی جو کہ شریعہ فائنینسنگ حاصل کرنا چاہیں تو پراپر اسلامک پروڈکٹس بھی جو ہیں وہ بینکس دیں گے، جس میں کہ وہ جو ٹریڈیشنل بینکنگ ہے اس میں آپ کو جانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ بالکل جو شریعہ الاؤ کرتی ہے فائنینسنگ جس طرح کی، وہ بنا سود جو فائنینسنگ ہوتی ہے وہ بھی دے رہے ہیں. ہر لحاظ سے کور کیا ہے ان لوگوں نے اس کو. ایک چیز صرف کامران خان صاحب اس میں رہ گئی ہے، کیونکہ جیسے میں نے بار بار میں نے ایک دفعہ فینی مے کا نام لیا یا فریڈی میک کا نام لوں گا، دنیا میں جو ہے یہ کام کمرشل بینکس جو کرتے ہیں ان کو جا کے اپنا جو انسٹرومنٹ ہے وہ دینا پڑتا ہے ری مارگیج فائنانس کے لیے. ہمیں یہ سسٹم جیسے نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی بنی ہے یہ سسٹم چلانا ہوگا، ہمیں مارگیج فائنانس کمپنیز بھی بنانی پڑیں گی، ہمیں اسٹیٹ بینک کے اندر بھی کوئی فنڈ کریٹ کرنا پڑے گا جو کہ مارگیج فائنانس کمپنیز کو دے سکے، کیونکہ ابھی ہم نے کہا ہے کہ 5% آف دا پورٹ فولیو جو کہ آج 340 ارب روپے ہم نے کہا ہے پورٹ فولیو میں، لیکن اتنا بڑا کیپٹل ہے. ایکچوئل ایسٹ تو بینکوں کے پاس 20 ٹریلین ہے، اگر 20 ٹریلین کا 5% نہیں تو وہ تو 1 ٹریلین بنتا ہے، لیکن اس میں سے پیسہ انہوں نے گورنمنٹ سیکیورٹیز پہ دیا ہوا ہے. اگر ہم بہت بڑا پوٹینشل ہے یہ بتائیے گا ذیشان مرچنٹ صاحب، جی یقین ذیشان مرچنٹ صاحب یہ بتائیے گا کہ جو ایف بی آر کی جو ٹپیکل ہیرسمنٹ ہوتی ہے، جو ٹپیکل بلیک میلنگ ہوتی ہے، جو ٹپیکل جس طریقے سے ہر کاروبار کرنے والا جانتا ہے، کچھ اس کی بھی شیلڈ یہاں پہ موجود ہے کہ اس کی بھی بچت ہو سکے ایک عام آدمی کی، کہیں یہ سب لوگ ہتھے نہ چڑھ جائیں ایف بی آر والوں کے. دیکھیں اس میں اس وقت پوزیشن یہ ہے کہ یہ ہر چیز آٹومیٹک سسٹم کے تھرو ایف بی آر کے آئی آر ایس کے سسٹم کے تھرو ہوگی، تو اس میں ہیومن انٹرونشن تو بالکل انوالومنٹ کم سے کم ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس میں جہاں ہیراسمنٹ ایف بی آر کا جب بھی نام آتا ہے اس کے ساتھ ایک ہیراسمنٹ کا ایسپیکٹ لنک کیا جاتا ہے، اور یہ لنک صرف اس وقت اسٹیبلش ہوتا ہے کہ جب دو پارٹیز ساتھ میں ملتی ہیں تب یہ لنک اسٹیبلش ہوتا ہے. لیکن جو میں سمجھ رہا ہوں، جتنا میں نے ابھی تک اس اسکیم کو پڑھا ہے یا جو میں نے اس کے فارمیٹس ابھی دیکھے ہیں، اس کے مطابق تو یہ نظر آ رہا ہے کہ ہیومن انٹرونشن جو ہے اس وقت بالکل کم سے کم ہے. تو اگر یہ اسی اسپرٹ میں جس طرح سے آج خان صاحب نے فرمایا ہے، اسی اسپرٹ میں جب یہ اپلائی ہونا شروع ہوگی تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کامیاب نہ صرف کامیاب ہوگی بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو کانٹیکٹ ہے. اب آپ دیکھیں اس سال بجٹ میں یہ ویڈیو کانفرنسنگ کے تھرو آڈٹ کا سسٹم بہت بہت شکریہ جناب گوہر اعجاز. جناب ذیشان مرچنٹ ہمارے ساتھ موجود تھے. اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. سیٹرڈے سنڈے کی ہفتہ وار تعطیل کے بعد پیر کو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. پیر تک کے لیے کامران خان کو اجازت. اللہ حافظ ناصر.